He is very pleased to be here and share his experience and immense knowledge with you guys. Over to Chaudhry Iqbal Ahmed Khan Dhangal Saab, and I hope you will have a very good and informative lecture. Thank you. Sir, over to you, please. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया जी, मुझे इनवाइट किया। मैं प्लीयर फील कर रहा हूँ कि मुझे मौका मिला एक लेक्चर डिलीवर करने का। तो मुझे डिस्कस हुआ है मेरे साथ कि लैंड रेवेन्यू लॉस के ऊपर मैंने आपको लेक्चर डिलीवर करना है। तो देखें ना, आपने पढ़ा तो बहुत कुछ हुआ है, सब डिग्री होल्डर हैं माशाल्लाह, और मेरा ख़्याल है कि सिर्फ मैंने आपको जो गाइड करना है वो इतना है कि प्रैक्टिस में कैसे आपने प्रेजेंटेशन कैसे करनी है, अपील, रिव्यू, रिवीज़न और मिसलिनियस एप्लीकेशंस कैसे फ़ाइल करनी हैं और क्या इश्यूज़ हैं। तो मैंने इसके सब्जेक्ट जो है ना कुछ बनाए हुए हैं। सब्जेक्ट इसके हैं, वो सब्जेक्ट उसके होंगे, मैंने सबसे पहले उसमें सब्जेक्ट बनाए हैं जो वैसे एक है सबसे पहले जो अपील वगैरह से पहले जो मैं आपको गुजारिश करना चाहूँगा कि आपको एक अंदाज़ा तो होगा रेवेन्यू डॉक्यूमेंट्स का कि नहीं है, कोई रजिस्टर हकदारान ज़मीन का, म्यूटेशन का, खसरा गिरदावरी का, उसके बारे में आपको कुछ इल्म है कि नहीं है। तो मेरा ख़्याल है कि मैं आपको ये बता दूं पहले, उसके बाद मैं बताऊं कि क्या करना है। मैंने ये बाद में सोचा कि शायद ऐसा भी मुमकिन है कि मैं ये बताना चाहूं कि प्रैक्टिस कैसे करनी है, उससे पहले बेसिक डॉक्यूमेंट का पता होना चाहिए। अब देखें ना, 3-4 तो डॉक्यूमेंट्स हैं ना उसमें। सबसे पहले डॉक्यूमेंट क्या है, दैट इज़ ए रजिस्टर हकदारान ज़मीन। रजिस्टर हकदारान ज़मीन जो है उसको हम जमाबंदी भी कहते हैं, ठीक है जी। रजिस्टर हकदारान ज़मीन जो है उसको हम जमाबंदी भी कहते हैं। जमाबंदी उसे क्यों कहते हैं, दैट वाज प्रिपेयर्ड फॉर रिकवरी ऑफ द लैंड रेवेन्यू अर्लियर, बट नाउ दिस इज ए टाइटल डॉक्यूमेंट। अब अगर फ़र्ज़ करें कोई ये कहता है कि दिस इज़ नॉट ए टाइटल डॉक्यूमेंट, तो मैं उससे एग्री नहीं करता। नाउ दिस इज़ ए टाइटल डॉक्यूमेंट। Even the landowners are existing even without having any sale deed and mutations in their favor, meaning thereby this is a title document. अब वो है क्या, देखिए उसके नंबर जो है ना, नंबर 1 पर जो है रजिस्टर हकदारान ज़मीन का कॉलम नंबर 1, वो क्या है, वो खेवट नंबर है। उसे क्या कहते हैं, खेवट नंबर है। खेवट नंबर को आप पेज नंबर भी कह सकते हैं, ठीक है, पेज तो ज़्यादा होते हैं। यानी वो खेवट नंबर दरअसल है ऑनर नंबर। क्या है, ऑनर नंबर है। आप उसको मालिक नंबर कहेंगे, वो एक से ज़्यादा भी हो सकते हैं और एक भी हो सकता है। अब कॉलम नंबर 2 है उसका। कॉलम नंबर 2 क्या है, कॉलम नंबर 2 है खतौनी नंबर। खतौनी नंबर क्या है, कोई दोस्त बता सकता है क्या है खतौनी नंबर, एनीवन? मैं बताता हूं आपको। देखें, खतौनी नंबर है टेनेंट नंबर। क्या है, टेनेंट नंबर है वो। द कॉलम नंबर 1 रिलेट्स विद द ओनरशिप कॉलम एंड कॉलम नंबर 2 रिलेट्स विद द कल्टीवेशन कॉलम। अब कल्टीवेशन कॉलम, the person who is in possession of the land specific portion, his name is being mentioned in the Khatoni and he is being allotted a Khatoni number. सर तो क्या ही बात थी, वाकई वो डॉक्यूमेंट होना चाहिए था, लेकिन इस वक्त वो डॉक्यूमेंट है नहीं। डॉक्यूमेंट होना चाहिए था, वो डॉक्यूमेंट होना चाहिए था, ज़रूरी था। मैं उसमें फार्म नंबर उसका देख लेता हूँ, देख के तो फिर मैं एक कॉपी, मैं अपने दोस्त से, कुलीग से कहूँगा कि एक कॉपी चाहिए इसकी। आप इसमें ना मैं आपको भेज रहा हूँ और इसकी कॉपी करवा लें। आधा मिनट सिर्फ ब्रेक लूँगा, आधा मिनट की सिर्फ ओनली। हाँ, मैं भेजता हूँ। ये बड़ा ज़रूरी है, उसकी वजह है कि उसके साथ में उसको बाद में कर लेंगे, फिर आगे चलते हैं, ताकि आपको पता तो चले कि इशू क्या है। वहाँ कंसेप्ट ही नहीं क्लियर होता। लोग रजिस्टर हकदारान ज़मीन देख रहे होते हैं,
दाखिल खारिज देख रहे होते हैं, म्यूटेशन, एंड देयर इज नो डिफरेंस बज़ाहिर कि ये क्या चीज़ है, कौन सा डॉक्यूमेंट है, तो हाउ वी कैन प्रोसीड फर्दर फॉर अ लिटिगेशन बिफोर द कोर्ट. दीज आर द बेसिक डॉक्यूमेंट विच आर रिक्वायर्ड टू बी perused. ला रहे हैं खुद ही, आपको भेज भी रहा हूँ मैं. मैं कंटिन्यू कर रहा हूँ सर, मैं कंटिन्यू कर रहा हूँ सर, प्लीज़, थैंक यू. मैंने भेज दिया, प्रिंट आ जाता है. तो फिर ऐसा है ना कि डॉक्यूमेंट्स को बाद में देखते हैं. अब देखना यह है कि व्हाट काइंड ऑफ लिटिगेशन इज पेंडिंग इन द कोर्ट्स एंड व्हाट नेचर ऑफ द केसेस आर रिक्वायर्ड टू बी फाइल्ड, वो क्या है. देखिए, सबसे ज़्यादा लिटिगेशन है देयर इज रिगार्डिंग द म्यूटेशन. म्यूटेशन हैज़ टू बी सैंक्शनड अंडर सेक्शन 42 ऑफ द लैंड रेवेन्यू एक्ट. दफ़ा 42 के तहत इंतकाल तस्दीक होता है. अब दफ़ा 42 क्या है? दफ़ा 42 ये कहती है कि कोई आदमी सेल डीड लेकर या बगैर सेल डीड के जा सकता है और वो जाके कहे कि मैंने ये लैंड इससे फलां फलां से परचेज़ कर लिए और मेरे नाम जो है मुंतकिल की जाए. सेल डीड की बुनियाद पर ही हैज़ टू एंटर द म्यूटेशन एज पर द कंटेंट्स ऑफ द सेल डीड. ठीक है. अब वो कहता है नहीं, मेरे पास कोई डॉक्यूमेंट नहीं है लेकिन मैंने लैंड मुंतकिल करनी है, तो द पटवारी इज ए कॉम्पिटेंट टू एंटर द म्यूटेशन. Not the tehsildar, but the patwari is under obligation to enter the mutation, even without having any order from any competent court. Under section 42, if he is not entering, then he is under obligation to be prosecuted and the disciplinary action can be initiated against the patwari. Any person can go who is a landowner before the patwari and he can get enter the mutation. Subsequently, he will fix the date for calling the vendor and the vendee, and both will appear before the tehsildar. He will inquire into the matter and then the mutation will be sanctioned. अब हमने उसके खिलाफ अपील करनी है कि इंतकाल गलत तस्दीक हुआ है. Now we have to see what has to be written in the appeal. तो मैंने आपको बताना है कि what grounds are required to be mentioned in the appeal. आपने प्रैक्टिस करनी है. ला तो आपने पढ़ लिया है सेक्शन 42, आप पढ़ भी लेंगे दोबारा, लेकिन उसमें मेंशन क्या करना है. देखें, ऑर्डर तहसीलदार साहब का होता है इंतकाल को तस्दीक करने का. ठीक है. अब आपने पहली अपील उसके खिलाफ करनी है. आपने कहना है कि इंतकाल दुरुस्त तस्दीक नहीं हुआ, म्यूटेशन इलीगल है, दिस इज रिक्वायर्ड टू बी कैंसल्ड. ग्राउंड क्या है? नंबर 1 ग्राउंड, इट हैज़ बीन सैंक्शनड इन माई एब्सेंस. ठीक. I have not visited the Patwari Halka. I have not marked any thumb impression on the sheet. Secondly, the learned Tehsildar has not inquired into the matter. He is under obligation to inquire into the matter after going in the village. He has alienated the land illegally more than required or more than as the he is under obligation to record the statement. The Patwari has to record the statement in the Rapat Roznamcha when any person is visiting the Patwari Halka.
स्टेटमेंट क्या है? स्टेटमेंट वो देगा कि जनाब मैंने इतना इतना रकबा उसके नाम मुंतकिल करना है। अब फ़र्ज़ करें रपट रोज़ नामचा और एंट्रीज ऑफ द रपट रोज़ नामचा और म्यूटेशन आर नॉट टेलिंग विद ईच अदर, देन दिस इज़ आल्सो ए लीगल ग्राउंड। तो ये 3-4 ग्राउंड्स हैं जो आपने उसमें मेंशन करनी है सेक्शन 42 के लिए। मैं आपकी हेल्प रिक्वायर्ड है इसको साथ साथ आगे चलाने के लिए। आइए यहाँ तशरीफ रखें ना मेरे पास आप प्लीज़। द लैंड रेवेन्यू एक्ट 1967, द वेस्ट पाकिस्तान कहते हैं द पंजाब लैंड रेवेन्यू एक्ट 1967। ठीक है, अच्छा अभी ग्राउंड को अपील पे लाइए। मैं करता हूँ आपकी, वैसे रिक्वायर्ड है आपकी। बहुत ज़्यादा हो गया। अच्छा अब देखें कि जो अपील है, अपील हैज़ टू बी फाइल्ड विद इन 30 days अगेंस्ट म्यूटेशन। अपील फाइल होनी है अंडर सेक्शन 161 ऑफ द लैंड रेवेन्यू एक्ट। ठीक है, अब जाहिर है 30 days गुजर गए, आमतौर पे गुजर जाते हैं, कोई बात नहीं है, कोई इशू नहीं है। तो देन द लिमिटेशन एक्ट ऑफ 1908 इज एप्लीकेबल। सेक्शन 5 ऑफ द लिमिटेशन एक्ट विल बी एप्लीकेबल। आप कह सकते हैं कि मेरे इल्म में नहीं था, मुझे कॉपी लेट मिली है, सर्टिफाइड कॉपी नहीं मिली। आप सेक्शन 5 की एक एप्लीकेशन साथ लगाएंगे लिमिटेशन एक्ट की फॉर कंडोनेशन ऑफ डिले, तो डिले विल बी कंडोन्ड। मैं लिमिटेशन पर आखिर पर आऊँगा, आपको बताऊँगा मैं कि वो लिमिटेशन कितनी मैटर करती है रेवेन्यू मैटर्स में। और ये बहुत ही अहम बात है, बहुत अहम बात इसलिए है कि जितनी हम लिमिटेशन के ऊपर नॉकआउट करते हैं ना, टेक्निकली रेवेन्यू कोर्ट्स में नॉकआउट नहीं होते लिमिटेशन की बुनियाद पर। लिमिटेशन इतनी मैटर ही नहीं करती। क्यों नहीं करती वो मैं बताऊंगा आपको जब मैं आखिर एंड पर आता हूं, फिर बताता हूं। बहरहाल इसलिए मैं कह रहा हूं कि सेक्शन 5 ऑफ लिमिटेशन एक्ट साथ लगनी है उसमें। जब वो लग जाएगी तो इसका मतलब है कि डिले कंडोन हो जाएगी, उसमें आप ग्राउंड्स मेंशन करेंगे। अच्छा देखें, एक और बात है, अब म्यूटेशन सैंक्शन होता है, आप उसमें एक ग्राउंड और भी ले सकते हैं। जब जॉइंट ओनरशिप है ना, तो शेयर मुंतकिल होना है उसमें। नो पर्सन इज एंटाइटल्ड और नो को शेयर इज एंटाइटल्ड टू एलिनेट द स्पेसिफिक खसरा नंबर फ्रॉम द जॉइंट लैंड। ठीक है, दिस इज आल्सो ग्राउंड इफ द शेयर मोर देन एंटाइटलमेंट हैज बीन ट्रांसफर्ड और द शेयर हैज नॉट बीन ट्रांसफर्ड अकॉर्डिंग टू द रेवेन्यू रिकॉर्ड, और स्पेसिफिक खसरा नंबर मुंतकिल नहीं हो सकता, क्योंकि विदाउट पार्टीशन नो पर्सन इज एंटाइटल्ड टू एलिनेट अ स्पेसिफिक पोर्शन। दैट इज आल्सो ग्राउंड इन अपील। अच्छा, अब एक और कैटेगरी है, आपके पास म्यूटेशन जो है वो अपील आती है। ये तो मैंने अपील की है कि ठीक है, ये ऑरल सेल म्यूटेशन की अपील है जो मैंने आपके सामने डिस्कस की है। देखिए, एक और भी तो मैटर है ना, इनहेरिटेंस का म्यूटेशन जो है उन्होंने सैंक्शन करना है रेवेन्यू ऑफिसर ने, और आप कहते हैं ठीक है उसमें कुछ डॉटर्स रह गई हैं, एक विडो की औलाद रह गई है, एक विडो की औलाद आई है, वो नहीं, उसमें नाम एंटर नहीं किए उसने, और हो जाता है ठीक है कोई बेटियां नहीं हुई, कोई पहले ऑलरेडी डिसीज थे, उनके नाम और उनके लीगल हेयर्स नहीं आए, तो दैट अपील इज आल्सो कॉम्पिटेंट अंडर सेक्शन 161 ऑफ द लैंड रेवेन्यू एक्ट। अब उसमें ग्राउंड्स तो हैं, आपके पास क्या ग्राउंड्स है उसमें आप लिखेंगे, उसमें एक उसका बर्थ सर्टिफिकेट है, उसका मैरिज सर्टिफिकेट है, आजकल फैमिली रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट है, वो चीज़ें आप उसके साथ लगाएंगे तो आप उसमें मेंशन करेंगे। फिर आप ऐसा भी हो सकता है कि ही मे बी ऑनर इन द एडजस्टेंट रेवेन्यू स्टेट और एनी अदर विलेज एंड एनी अदर डिस्ट्रिक्ट, ही मे बी ऑनर, शी मे बी ऑनर इन द विलेज ऑफ देयर फादर और ऑफ देयर हस्बैंड और देयर हस्बैंड, तो वो डॉक्यूमेंट आप साथ लगाएंगे, उसको मेंशन करेंगे, तो इनहेरिटेंस म्यूटेशन की जो अपील है वो भी वहाँ होगी। एक बात मैं बड़ी ज़रूरी है जो आपको बताना चाह रहा हूँ, देखिए आप प्रैक्टिस सीखने आए ना यहाँ, और फीस भी जस्टिफाई करनी है ना आपने,
یہ جو میں آپ کو کام بتا رہا ہوں نا، یہ ایک آسان ترین کام ہے، اس کو بالکل نہ سمجھیے گا کہ یہ ڈیفیکلٹ ہے. کیوں؟ جو وکیل صاحب آتے ہیں وہ جا کے سول کورٹ میں سول جج کے دعویٰ دائر کر دیتے ہیں. نو نیڈ ایٹ آل، ضرورت ہی نہیں ہے فائل کرنے کی، کوئی عقل مندی کا تقاضا ہی نہیں ہے. کیوں؟ اس کی وجہ ہے کہ اٹ ول ٹیک مور دین 2 or 3 years بائی ویسٹنگ یور پریشیس ٹائم. بھائی 2 مہینے میں وہاں اپیل کا فیصلہ ہو جانا ہے کلکٹر صاحب کے، تو آپ نے اپنا وقت اور لوگوں کا وقت کیوں ضائع کرنا ہے؟ اس کی کوئی وجہ لیک آف نالج ہے؟ تو قطعاً ضرورت نہیں ہے. اب دیکھیں بہت سارے وکیل ہیں وہ وہاں پر وہ اعتراض کر دیتے ہیں، نہیں دس از اے میٹر آف ایویڈینس دیئر فار اٹ از ریکوائرڈ ٹو بی فائلڈ ان دا سول کورٹ. وائی بھائی؟ ایون دس از اے میٹر آف ایویڈینس، ایون دین دس از ناٹ ریکوائرمنٹ. رول 6A موجود ہے لینڈ ریونیو رولز میں. اف دیر از ایویڈینس از ریکوائرڈ ایون دین دا کلکٹر از اے کمپیٹنٹ ٹو ریفر دا میٹر ٹو دا تحصیلدار فار ریکارڈنگ آف دا ایویڈینس. تو یہ بہت ساری چیزوں کا ہمیں علم نہیں ہے، تو اس لیے ایسا ہوتا ہے. سوری. ایک اور میوٹیشن کی اپیل ہے کہ اف دا سیل ڈیڈ ہیز بین ایگزیکیوٹیڈ اینڈ دا میوٹیشن ہیز بین سینکشنڈ بٹ یو آر اگریوڈ فرام دا میوٹیشن reasoning that your ownership has been extinguished from the revenue record on the basis of this illegal mutation. اب کیا اعتراض ہے آپ کا؟ The person is a owner of the only of the 10 canal, but he has alienated 15 canal land to 3 persons, 5 canals. But the last owner get sanctioned the mutation, and the earlier owner who was the senior who has not get sanctioned the mutation. When he visited the Patwari Halka, he was not owner, his vendor was not owner in the revenue record. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس نے کرنا کیا ہے؟ بھئی he has to file an appeal. There is no need for cancellation of the sale deed from the civil court at all. یہ جو میں بات کہہ رہا ہوں یہ وکیل اس بات کو سمجھتے نہیں ہیں بہت سارے. قطعاً ضرورت نہیں ہے کبھی سول کورٹ میں نہیں جانا سیل ڈیڈ خارج کرانے کے لیے. میں بڑے دعوے سے بڑی سمجھ سے بات کر رہا ہوں، مجھے 30 سال سے زیادہ عرصہ ہو گیا. بالکل نہیں جانا، قطعاً ضرورت نہیں ہے، اس کوئی عقل مندی نہیں ہے. اب جانا کیوں نہیں ہے؟ دیکھیں نا، بات یہ ہے کہ یو آر ایگریوڈ فرام سینکشننگ آف دا میوٹیشن. دا پٹواری ہلکا دا ریونیو آفیسر از انڈر obligation ٹو کریکٹ دا ریونیو ریکارڈ ایز پر دا اینٹریز آف دا سینئر سیل ڈیڈ. یو ہیو ٹو سمپل فائل این application. Application is required. You can correct the revenue record from the district collector, or for early disposal, if you want early disposal of the matter, then you have to file an appeal under section 161 of the Land Revenue Act. اب اس میں کیا کچھ مینشن کرنا ہے آپ نے؟ پہلی بات تو آپ نے کہنا ہے کہ فلاں فلاں سیل ڈیڈ دیکھیں جی، میری سیل ڈیڈ جو ہے وہ 93 کی ہے، سبسیکوینٹ سیل ڈیڈ جو ہے 94 کی ہے، اس سے بعد کی سیل ڈیڈ 95 کی ہے. اب 1995 کے ایئر کے آدمی نے میوٹیشن سینکشن کروا لیا. اب میوٹیشن اس نے سینکشن کروا لیا، میرا نہیں ہوا، لہٰذا سبسیکوینٹ میوٹیشن از ریکوائرڈ، دا میوٹیشن از ریکوائرڈ ٹو بی کینسلڈ، اور آرڈر کیا جائے کہ میرا میوٹیشن درج کیا کریں. اس نے نوٹس دینا ہے انڈر سیکشن 161 سب سیکشن 4. ہی از انڈر obligation ٹو ایشو اے نوٹس. مینڈیٹری ریکوائرمنٹ ہے، وہ تو لاء میں ہے ہی، ہر جگہ پر ہے. وہ اس نے دینا ہے، اس کے بعد اس نے آرڈر کر دینا ہے سمپلی. تو سوال یہ پوچھے کہ بھائی اس کو سیل ڈیڈ کو کیوں سول سے خارج کروانے؟ اس میں کیا عقل مندی کا تقاضا ہے؟ اس کی کیا لیگل ویلیو ہے جس کا میوٹیشن انٹر نہیں ہوا؟ اور آئی تھنک دا جینون پرچیزر از اے اونر ان پوزیشن آن دا بیسس آف دا سیل ڈیڈ، تو اس کی بھی قطعاً ضرورت نہیں ہے. مطلب کہنے کا کہ اپیل ہی فائل ہونی ہے، یہ بات ہے. اور ایک اور بھی بات ہے، آپ اس کی بنیاد پر جو میوٹیشن کینسل ہو جاتا ہے نا، آپ اس کا آرڈر کلکٹر صاحب کا رجسٹرار آفس میں بھیج بھی سکتے ہیں. وہ اس کی انٹری بھی کر لیتے ہیں کہ جناب اس کی بنیاد پر جو ہے نا جی وہ بعد کی ہے سیل ڈیڈ، اس کے اوپر یہ انٹری ہوئی ہے، وہ پیپر لگا کے ساتھ لکھ بھی دیتے ہیں اس پہ، تو یہ ہو جاتا ہے. تو لہٰذا سول کورٹ میں جانے کی ضرورت نہیں ہے.
بعض اوقات ایسا ہو جاتا ہے کہ دا اینٹریز آف دا سیل ڈیڈ اینڈ دا اینٹریز آف دا میوٹیشن آر ناٹ ریلیٹنگ. ایون دین یو کین فائل این اپیل. وہ اس کی اینٹریز اس کے مطابق درست کر دیں گے, نام درست نہیں ہے, شیئر درست نہیں ہے, رقبہ درست نہیں ہے, تو وہ بھی درست ہو جائے گا اس اپیل کے ذریعے. تو میرا خیال یہ ہے کہ جو سیکشن 42 ہے نا جی, اس کی بات تو آپ نے سمجھ لیے. اگر دفعہ 42 کے اوپر انتقال کی اپیل کے اوپر اگر کوئی کوشچن آپ کے ذہن میں ہو تو وہ کر لیں. اس کی وجہ ہے کہ اس کے بعد میں پارٹیشن پر جانا چاہوں گا, تو پلیز ویلکم. اچھا ہے کوئی کوشچن ہو جائے. اس کی وجہ ہے کہ یہ تو دیکھیں نا, یہ کلاس روم نہیں ہے. پتہ ہے کیوں؟ اب تو آپ پروفیشنل آدمی ہیں, آپ وکالت میں آ گئے ہیں. کلاس میں تو ہم بیٹھے رہتے تھے, سنتے رہتے تھے, ایسے ہی گھر چلے جاتے تھے. تو میں تو ایکسپیکٹ کر رہا ہوں کہ آپ کے بہت سارے سوالات ہوں گے. اتنی زیادہ خاموشی کی ضرورت نہیں ہے. وہ اسٹوڈنٹ اور ٹیچر والا ماحول نہیں ہے یہاں پر. تو پلیز ویلکم یار, آپ سوال کر رہے تھے. ہاں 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 اس میں سے اگر کسی نے ایک مخصوص حصہ بیچ دیا, ہاں ہاں اس کو پھر جو انتقال ہے اس کو چیلنج کیا جا سکتا ہے, کیونکہ اس کو تو وہ بھی شریک ہیں سارے. اچھی جگہ کا حصہ وہ سیل کر دیتا ہے, تو پھر اس انتقال کو چیلنج کر سکتے ہیں. ہاں ہاں ٹھیک ہے نا, تشریح رکھیں, بالکل صحیح. میرا خیال ہے میرے بھائی بہت مائنڈ اپلائی کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, باقی دوستوں سے زیادہ مائنڈ اپلائی کر رہے ہیں میری باتوں پر. دیکھیں بات یہ ہے نا بھائی کہ جائنٹ لینڈ میں سے کوئی آدمی, کوئی کوشیرر جو ہے مور دین اسپیسیفک خسرہ نمبر منتقل نہیں کر سکتا نا. ٹھیک ہے, یہ ایک سیٹل لا ہے نا, یہ ایک سیٹل لا ہے. اچھا, اب منتقل نہیں کر سکتا. فرض کریں منتقل کر دیتا ہے اور اس کا میوٹیشن بھی سینکشن ہو جاتا ہے اور اس میں خسرہ نمبر مینشن ہو جاتا ہے. ایسے ہوتے ہیں. تو ٹھیک ہے, اپیل از اے کمپیٹنٹ. ٹھیک ہے, میں نے ایک اور بات کہی تھی آپ کو کہ بعض اوقات نا ہم مسلینیس ایپلیکیشن دے دیتے ہیں, وہ چلی جاتی ہے ڈسٹرکٹ کلکٹر صاحب کے پاس فار کریکشن آف ریونیو ریکارڈ. یہ پریکٹس ٹھیک ہے, ہی ہیز اے فل جوریسڈکشن, اس پہ میں آؤں گا, لیکن نا اس کو نہیں دینا چاہیے اپلیکیشن کو. کیوں نہیں دینا چاہیے؟ ہمارے سامنے سب سے پہلی پرائرٹی ہے نا جو وکیل کے سامنے, وہ یہ ہے فیس لے اور اس کو جسٹیفائی کرنے کی کوشش کرے اور ریلیف لے کے دے دے. ہمارا یہ کام ہے. ہم نے کوشش کرنی ہے, کوشش باقی عدالت نے کرنی ہے. سائل کو اتنا نہیں رولنا کہ وہ دوبارہ آئے ہی نہ آپ کے پاس. اور سول کورٹ میں ایسا ہی ہوتا ہے. ٹھیک ہے, آپ نے اس کا مسئلہ حل کرنا ہے نا. آپ نے مسئلہ حل کرنا ہے تو مسلینیس ایپلیکیشن فار کریکشن آف ریکارڈ از ناٹ ریکوائرڈ. یو ہیو ٹو فائل این اپیل بفور دا کلکٹر. ٹھیک ہے, بائی مینشننگ دا ریزنس. اور کلکٹر صاحب, کلکٹر مینس اے سی کلکٹر, not ADCR, sub-divisional collector is a competent to hear the appeal under section 161. اس کے پاس آپ نے اپیل فائل کرنی ہے, ساتھ سیکشن 5 آف لمیٹیشن ایکٹ کی اپلیکیشن لگانی ہے اور بس مسئلہ حل ہو جائے گا جی. تھینک یو. اچھا تو اور کہاں جی, ویلکم نا. اچھا کریں نا جی, بھیج دیے, آ گئی ہے تو اس کے اوپر نہیں آ سکتی. اچھا دیکھیں, فرض کریں یہ وہ رجسٹر حقداران زمین ہے نا, یہ ہے. دیکھیں اس کو پڑھنا بڑا ضروری ہے. پریکٹس کو سمجھنے کے لیے نا ہر بندے کو اس کو پڑھنا بڑا ضروری ہے. کیوں پڑھنا ضروری ہے؟ ایک بات بتا دوں میں آپ کو. سر دیکھیں یہاں پر بڑے بڑے سول کے وکیل ہیں سر. اب اتنے بڑے بڑے وکیل ہیں, سپریم کورٹ کے وکیل ہیں, وہ ریونیو ریکارڈ کو نہیں پڑھ سکتے, اور بڑی عجیب بات ہے. اب کیوں نہیں پڑھنا اس کو؟ بھائی بات یہ ہے کہ جتنے بھی آپ کے سول کے میٹر ہیں, یا تو آپ کا اربن پراپرٹی کا ہے, یا آپ کا ہاؤس کا میٹر ہے, یا آپ کا ایگریکلچرل لینڈ کا ہے. جب آپ کا پراپرٹی کا میٹر ہے تو آپ نے ریونیو ریکارڈ ہی نہیں پڑھنا, تو آپ وکیل کیسے ہو؟ بھائی آپ کو سمجھ ہی نہیں ہے, آپ کو پتہ نہیں ہے جانا کہاں ہے, آپ نے کیا کرنا ہے, آپ نے ڈاکومنٹ نہیں پڑھا. وہ سول کا کیس شروع سے لے کے آخر تک بالآخر جا کر خراب ہو جاتا ہے, کیونکہ اس نے سمجھا نہیں. اب اس کو فرض کریں آپ کہتے ہیں ٹھیک ہے ریونیو ڈاکومنٹ یہ مشکل ہے, مجھ سے نہیں پڑھا جاتا. بھائی دا سیل ڈیڈ وچ ہیز بین ایگزیکیوٹیڈ بٹوین دا پارٹیز, دیٹ ہیز بین ایگزیکیوٹیڈ آن دا بیسس آف دیز ڈاکومنٹس.
You are under obligation before starting the practice to peruse these documents. पता होना चाहिए, या इसके बगैर गुजारा नहीं है. अच्छा, क्या कहता है देखिए कॉलम नंबर 1, प्लीज वेलकम. हाँ यार कोई ऐसा नहीं है, कोई फ़र्क नहीं है, कोई फ़र्क नहीं है. ठीक है, अब एक बात बताएं, को शेयरर्स मीन तो तमाम शेयर्स लिखे हुए, हम को शेयरर्स का बाकी दीगर उसमें यूज़ कर रहे होते हैं. बाज़ औक़ात हम को शेयरर्स ऑफ द वाटर चार्जेस कर रहे होते हैं, को शेयरर्स इन द वाटर लैंड, को शेयरर्स इन द कैनाल वाटर. ठीक है, वो हम यूज़ कर रहे होते हैं, कोई फ़र्क नहीं है, कोई मीनिंग का फ़र्क नहीं है. को ओनर्स इन द ओनरशिप ऑफ द लैंड. ठीक है, डिक्शनरी में सबका एक ही मतलब है, कोई इसने डिफरेंशिएट करने की ज़रूरत नहीं है. अच्छा, और बताइए प्लीज़. अच्छा, अब देखें कॉलम नंबर 1 क्या है. इसका डॉक्यूमेंट कॉलम नंबर 1 है खेवट. ठीक है, ये खेवट है. अब खेवट नंबर 1 का मतलब देखें, ये शुरू में कुदरती बात है कि खेवट नंबर 1 लिखा हुआ है, खेवट नंबर 2, 3, 4 भी हो सकता है, लेकिन वो जो बुक है ना, बुक उसके जो शुरू में 5-6 पेज इंडेक्स के, उसके बाद जो पहला पेज है ना, उसके ऊपर जिस मालिक का नाम है, इसलिए इसका खेवट नंबर 1 दिया हुआ है. तो ये गांव में से जो मालकान है उनके नंबर बाज़ औक़ात बड़े मालकान के खेवट नंबर 1 पे शुरू हो जाते हैं. और ये खेवट नंबर 1 का मतलब है मालिक नंबर. समझने के लिए, अंडरस्टैंडिंग के लिए मैं बात कर रहा हूँ कि मालिक नंबर है ये. अब आ जाते हैं, अब ये किससे रिलेट करता है, ये कॉलम नंबर 3 से रिलेट कर रहा है. ये इस आदमी का नंबर है. किस आदमी का नंबर है, वहाँ पर जो भी आदमी लिखा हुआ है, इस आदमी का जो भी नाम लिखा है उससे रिलेटेड है. अब इसमें कितने हैं, नीचे वो नाम लिखे हुए हैं सबके, फलां फलां, वो ज़फ़र इकबाल वगैरह, सईद और नईम वगैरह, ये वो सब लिखे हुए हैं. ठीक है, ये इनसे अब जब भी आप पूछेंगे कि ये जो है ना मोहम्मद ज़फ़र, सईद, नाजरा वगैरह, ये कहाँ पर मालिक हैं, तो आप पटवारी को बताओगे खेवट नंबर 1 की कॉपी चाहिए, वो फौरी तौर पर खेवट नंबर 1 निकालेगा, आपको इसकी कॉपी दे देगा. अब एक और बात बता दूं, देखें इसमें ना टॉप के ऊपर एक लिखा हुआ है, टॉप पे, लेफ्ट टॉप पे लेफ्ट टॉप पर लिखा हुआ है साल 2019-20 लिखा हुआ है ना. अब साल 2019-20 मीनिंग देयर बाय दिस रजिस्टर हकदारान वाज प्रिपेयर्ड साल 2019-20. ठीक हो गया जी. मीनिंग देयर बाय द बिफोर द टाइम साल 2019-20 ऑल द एंट्रीज रिगार्डिंग द सेल डीड एंड द म्यूटेशंस हैव बीन कंसोलिडेटेड एंड द दिस डॉक्यूमेंट हैज़ बीन प्रिपेयर्ड. इससे पहले जितने सेल डीड्स के ऊपर इंतकालात थे, जो मालकान उसमें आए थे 2019-20 से, उन तमाम के नाम कॉलम नंबर 3 में हैं. कौन से कॉलम में? 3 में है. अब कॉलम नंबर 3 में आ गए, इसके बाद के जो सेल डीड है उनके नाम कहाँ हैं फिर? दिस इज आल्सो क्वेश्चन. ठीक है, उनके नाम आम तौर पे जो लास्ट कॉलम है ना उसमें मौजूद हैं. आम तौर पे लास्ट कॉलम में कलम से लिख देते हैं कि इस दौरान में, इस 4 साल के दौरान फलां फलां म्यूटेशन के ज़रिए ये लैंड एलिनेट हो चुकी है. आज अगर बंदा जाएगा, आज पता करना है कि ये तो डॉक्यूमेंट 2019-20 का है, आज पता करना है कि आज क्या हुआ है, तो यहाँ पर कॉलम जो है कैफियत का, वहाँ पर पटवारी साहब अब कंप्यूटराइज है, वहाँ पर लिखते हैं, लेकिन सही तौर पे नहीं लिखा जा रहा अभी तक इनसे, लेकिन पटवारी हल्का ने लिखा होता है कलम से साथ साथ, म्यूटेशन नंबर फलां हो गया, फलां हो गया, फलां हो गया. तो उससे ये पता चल जाता है कि अब मौजूदा मालिक कौन है. ठीक हो गया जी. अब आते हैं कॉलम नंबर 2. कॉलम नंबर 2 जो है वो है खतौनी नंबर. ठीक है जी. अब खतौनी नंबर जो रिलेट कर रहा है ना, देखें ये रिलेट कर रहा है कॉलम नंबर 4 से. कॉलम नंबर 4 दरमियान में बड़ा कॉलम है जहां पर बाकी बदस्तूर लिखा हुआ है, लफ्ज़ लिखा हुआ है ना जी. यहाँ पर बाकी बदस्तूर का लफ्ज़ तो इन्होंने ठीक नहीं लिखा, लेकिन इनका कहने का मतलब है जो ऑनरशिप कॉलम में बंदा है वही बदस्तूर यहाँ पर कल्टीवेट कर रहा है. यहाँ पर नाम हो सकता था खैरदीन, अगर उसकी कल्टीवेशन होती तो उसका मालिक होना ज़रूरी नहीं है. उसके नीचे जो दीगर आदमी है उसके नीचे फ़तेहदीन हो सकता था, जो कि मालिक होना ज़रूरी नहीं है, ही इज़ ए कल्टीवेटर. और आगे लिखा होना हो सकता था वहाँ पर कि खैरदीन मज़ारा ताबे मर्जी,
Khairuddin tenant at will. Khairuddin is cultivating the land year to year basis. He is not a occupancy tenant and he has not ancestral rights. عام طور پہ جو انٹریز آپ کو ملے گی وہ ملے گی اس کالم میں کہ فلاں آدمی خیردین مزارہ تابع مرضی، فتح دین مزارہ تابع مرضی. اس میں نہیں ہے کیونکہ اس میں لکھا ہوا ہے کہ بدستور میننگ دیئر بائی دے آر سیلف کلٹیویٹنگ. ٹھیک ہے، یہ وہ ڈاکومنٹ ہے. اس سے آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ بندے کا قبضہ ہے بھی کہ نہیں. بعض اوقات آپ کہہ سکتے ہیں ایک آدمی کلیم کرتا ہے، جب آپ یہ کالم نمبر 4 دیکھیں گے تو آپ کہیں گے بھی آپ کا قبضہ تو نہیں ہے، قبضہ تو فلاں کا ہے. جب آپ سٹے لینے جاتے ہیں تو عدالت پوچھ رہی ہوتی ہے اچھا ڈاکومنٹ قبضے کا کیا ہے. اب یہ ڈاکومنٹ جو ہے نا یہ تو ہے اونرشپ ڈاکومنٹ. ٹھیک ہے جی، یہ اونرشپ ڈاکومنٹ ہے، لیکن اس کا جو کالم نمبر 4 ہے نا یہ کہاں سے تیار ہوا ہے. دس کالم نمبر 4 ہیز بین پرپیئرڈ آن دا بیسز آف دا رجسٹر خسرہ گرداوری وچ ہیز بین پرپیئرڈ ڈیورنگ دا لاسٹ 4 ایئرس. جو پچھلے 4 سال میں کلٹیویشن کالم کا ریکارڈ تیار ہوا ہے. پٹواری حلقہ 2 دفعہ وزٹ کرتا ہے، ہر جگہ کی، ہر ایکڑ کی، گاؤں کے ہر پورشن کی اس نے 2 دفعہ وزٹ کرنی ہے سال میں. 2 دفعہ جب وزٹ کرنی ہے تو اس نے ہر دفعہ ایک دفعہ مارچ میں کرنی ہے، دوسری دفعہ اکتوبر میں کرنی ہے. ایک دفعہ مارچ میں کرنی ہے، دوسری دفعہ اکتوبر میں کرنی ہے. اس نے ہر دفعہ لکھنا ہے کون مالک ہے، کون کاشت کر رہا ہے. یہ جو انٹری ہے یہ رجسٹر حقداران قانون کے مطابق ہر 4 سال بعد تیار ہوتا ہے. لیٹ بھی ہو جاتا ہے، 6 سال بھی ہو جاتے ہیں، وہ ہماری ایڈمنسٹریشن کی کمزوری ہے. تو جب 4 سال بعد تیار ہوتا ہے تو لاسٹ کلٹیویٹر، دا نیم آف دا لاسٹ کلٹیویٹر آف دا 4 ایئر شوڈ بی مینشنڈ ان دس کالم نمبر 4. ٹھیک ہے نا جی، یہ ہوگا وہاں سے مینشن. آپ سٹے کے لیے فرض کریں کہیں جاتے ہیں تو یو ہیو ٹو پروڈیوس. اگر آپ کے پاس خسرہ گرداوری نہیں ہے تو آپ اس کو کہہ سکتے ہیں کہ دیکھیں جو میرے پاس جوں بندی ہے اس میں فلاں فلاں آدمی کی کاشت ہے یا میری بدستور ہے، مجھے سٹے چاہیے. آن دا بیسس آف دس ڈاکومنٹ آپ کو سٹے مل جائے گا. لیکن یہ 2019-20 کی ہے، آپ کو 2024 میں سٹے چاہیے. جب آپ کو 2024 میں چاہیے تو اس کا مطلب ہے آپ کو 2024 کی خسرہ گرداوری چاہیے. آپ اسے کہہ سکتے ہیں کہ خسرہ گرداوری چاہیے مجھے 2024 کی. خسرہ گرداوری یعنی پروف آف پوزیشن فرام دا حلقہ پٹواری، ناٹ فرام دا ڈسٹرکٹ ریکارڈ روم. دس ڈاکومنٹ ہیز اے ڈبل کاپی، ون از ود دا حلقہ پٹواری اینڈ ادر از ان دا ڈسٹرکٹ ریکارڈ روم. بٹ دا خسرہ گرداوری از ناٹ آف اے ڈبل کاپی نا، دیٹ از اونلی ان دا کسٹڈی آف دا پٹواری حلقہ. یو اونلی کین کلیکٹ فرام دا پٹواری حلقہ. ٹھیک ہے، وہ آپ ساتھ لگائیں گے. یہ کاپی اونرشپ کی ہو گئی، وہ دوسری کاپی ہو گئی پوزیشن کی، وہ دونوں ساتھ لگائیں گے. ریونیو آفیسر کے پاس جائیں گے، ہی ول گرانٹ دا اسٹیٹس کو. یہ بات ہے. تو میرا خیال ہے یہ اس پہ تو آ گیا ہے. اس کے علاوہ 2 ڈاکومنٹس رہ گئے ہیں. ایک تو انتقال رہ گیا ہے، میوٹیشن. دوسرا رہ گیا خسرہ گرداوری. کبھی اگر آپ کے ایڈمنسٹریٹر صاحب نے مجھے موقع دیا نا دوبارہ تو پھر میں انشاءاللہ تعالیٰ اس پہ عرض کروں گا. اب میرا خیال ہے سیکشن 42 کی باتیں کافی ہو چکی ہیں. اب میں آ جاتا ہوں پارٹیشن پر. اچھا دیکھیں، پارٹیشن آف ایگریکلچرل لینڈ ہے یہاں پر. پارٹیشن آف دا مکان سائڈ نہیں ہے نا. دس از ناٹ آف پارٹیشن آف اے ہاؤس نا، یہ ہے. بٹ ان دس پارٹیشن دا ایریا آف دا ڈھاری، ڈیرا اینڈ کیٹل شیڈ اینڈ دا ادر شیڈس are included in the agricultural land. Those constructions are subservient to the agriculture. ٹھیک ہوگی بات، وہ اس میں شامل ہیں، اس کو آبادی شبادی نہیں گنا جاتا. لہذا اس کی پارٹیشن بھی ریونیو آفیسر نے ہی کرنی ہے. میں پانی پی لوں گا. اچھا اب دیکھیں پارٹیشن کا میٹر ہے نا. آپ نے نا کاپی دیکھ لی ایک، یہ واقعی بڑی ضروری تھی، وہ آپ نے اچھا کیا، مجھے پہلے لانی چاہیے تھی. اب دیکھیں دس ڈاکومنٹ از ریفلیکٹنگ دا 3 پارٹنرس. آپ دوبارہ دیکھیے اس ڈاکومنٹ کو. دس ڈاکومنٹ از ریفلیکٹنگ 3 پارٹنرس. اب ان کا جو ہے نا
ان کا پہلے کالم میں کھیوٹ نمبر ہے, دوسرے کالم میں کھتونی نمبر ہے, تیسرے میں 3 آدمین کا نام لکھا ہوا ہے کو شیئررز کا. اب جب تینوں کا نام اس میں مینشن ہے تو پھر آپ دیکھ رہیں گے کہ آگے شیئر لکھا ہوا ہے, حصہ لکھا ہوا ہے, آپ نے دیکھا ہوگا حصہ لکھا ہوا ہے. اب یہ جو حصہ لکھا ہوا ہے اس سے آگے رقبہ بھی لکھا ہوا ہے, مخصوص رقبہ مطابق حصہ لکھا ہوا ہے. اب یہ جو لکھا ہوا ہے دیکھیں, یہ بتائیں, لکھا ہوا ہے 1 کنال 6 مرلے اوپر, اور دوسری بہن ہے ان کی, اس کا 1 کنال 6 مرلے اور اس کے نیچے 1 کنال 6 مرلے لکھا ہوا ہے. میننگ دیئر بائی دے آر اونرز ایز پر دیئر شیئر. اگر آپ یہ شیئر کیلکولیٹ کریں گے نا جو پرنٹ میں آیا ہے تو اس میں اتنا ہی نکلے گا ان کا شیئر. اب شیئر کیا ہے؟ شیئر عام طور پر مرلوں میں لکھا جاتا ہے, ٹھیک ہے جی, اور جب زیادہ قیمتی رقبہ ہو تو اسکوائر فٹ میں لکھا جاتا ہے. یہاں پر غالباً یہ اسکوائر فیٹ میں ہے, یعنی ایچ مرلہ ہیز بین ملٹیپلائڈ بائی 225. تو وہ کہیں کہیں مرلہ 272 کا بھی ہے, لیکن عام طور پر جو سیل پرچیز ہوتی ہے وہ 8 کنال کے حساب سے اور 225 8 کنال فی ایکڑ کے حساب سے اور 225 اسکوائر فٹ فی مرلہ کے حساب سے ہوتی ہے. خواہ وہاں پر ڈیفرنٹ بھی ہو, لیکن ایون دین عام طور پہ سیل پرچیز اس لیے ہوتی ہے. اب بات چل رہی تھی کہ یہاں پر یہ جو شیئر تحریر کیے ہوئے نا, یہ اسکوائر فیٹ میں تحریر کیے ہوئے ہیں. یہ جو اسکوائر فیٹ لکھے ہوئے ہیں وہ 1 کنال 6 مرلہ کے ہی لکھے ہوئے ہیں. اب سوال ہے کہ پارٹیشن کی اپلیکیشن دینی ہے, اب ان تینوں نے دینی ہے کہ ہمیں پارٹیشن کر کے اور ہمارا اسپیسیفک پورشن بی ایلوکیٹڈ ٹو دیم, دس از ایپلیکیشن. اب کہاں سے؟ یہ ایک کھیوٹ ہے, اس کھیوٹ کا ٹوٹل ایریا بھی اس میں لکھا ہوا ہے, آپ نے پڑھا ہو شاید. آپ دیکھیے کالم جو ہے نا 4 کے بعد 5 ہے, 5 کے بعد کالم نمبر 6 ہے. کالم نمبر 6 جو ہے وہ کہہ رہا ہے 224 کنال 2 مرلاز اینڈ 0 اسکوائر فیٹ. اوپر لکھا ہوا ہے سالم کھاتا, ٹھیک ہے جی. میننگ دیئر بائی یو ہیو ٹو فائل این ایپلیکیشن فار پارٹیشن آف دا ٹوٹل لینڈ. یہ جو ڈاکومنٹس 2 آپ کے سامنے آئے نا, اس کے ٹوٹل جو ڈاکومنٹس ہیں نا, اس کے ٹوٹل جو پیجز ہیں وہ کافی زیادہ ہیں, 100 سے زیادہ ہیں. یہ 3 پیج صرف آپ کے سامنے آئے نا, 2 پیج. دیکھیں یہ جو 240 لکھا ہوا ہے نا, اس کے اوپر 224 کنال 2 مرلاز, ایسا ہے کہ اس کے علاوہ بھی اس میں 200 مالکان موجود ہیں. You have to file an application for partition of the total land under section 135 of the Land Revenue Act by impleading the all co-sharers whose name are not mentioned in this document. You have to collect the full copy. You have to collect the full copy before filing any application. اسے کہیں گے آپ سائل سے کہ جائیں نقل جمع بندی لائے تمام مالکان کے ساتھ, رجسٹر حقداران کی کاپی لائیں تمام مالکان کے نام کے ساتھ. وہ لائے گا, اس میں جو جو نام جن کی طرف سے آپ نے فائل کرنی ہے وہ 3 آدمی پیٹیشنر ہوں گے, بقایا تمام لوگ ریسپونڈنٹ ہوں گے, اور آپ نے صرف وہ نائب تحصیلدار صاحب کے فائل کرنی ہے, وہ وہاں پر اپلیکیشن فائل ہو جائے گی. ٹھیک ہے جی. اب کیا کچھ اس کی گراؤنڈ کیا ہے؟ گراؤنڈ تو بڑی کلیئر سی ہے, ٹھیک ہے. ہمیں ایک تو آئیڈینٹیفائی نہیں ہو رہا کہ ہمارا پورشن کون سا ہے, اسپیسیفک پورشن ہمیں اسپیسیفک خسرہ نمبر ایلوکیٹ کیا جائے اور اس کے مطابق ہمیں پوزیشن دیا جائے. بقیہ کوشیرر جو ہیں انہوں نے مور دین انٹائٹلمنٹ رقبے پر قبضہ کیا ہوا ہے. یہاں پر تو 1 کنال کا ایشو ہے, لوگوں کا 20-20, 30-30, 100 کنال ہے, کسی کا 100 کنال ملکیت ہے, 90 کنال پر قبضہ ہے, دوسرے آدمی کی ملکیت ہے, اس کا 110 کنال پر قبضہ ہے. تو دس از اے جینوئن ریزن اینڈ گراؤنڈ وچ ہیز ٹو بی مینشنڈ کہ وی آر ناٹ ان پوزیشن ایز پر اوور انٹائٹلمنٹ. ٹھیک ہے. دوسرا مخصوص ہو جاتا ہے پھر یہ کھاتا نمبر 1 ہے, اگلی دفعہ کھاتا جو ہے اس کا 2 بن جائیں گے, 1 اور 2 بن جائیں گے, وہ جس کا 2 ہے وہ اس کا 3 بن جائے گا. ٹھیک ہے. اس کے 2, ایک کھاتا جو ہے 224 کنال کا ہے, دوسرا 3 کنال کا بھی ہو سکتا ہے جتنا اس میں لکھا ہوا ہے. تو یہ اپلیکیشن ہو گئی فار پارٹیشن. گراؤنڈز میں نے عرض کر دیا ہے, اسپیسک کیا جائے, علیحدہ کیا جائے, زائد استحقاق پر قبضہ ہے, ہمارا پوزیشن کم ہے,
تو یہ باتیں اس میں لکھتے نہیں ہیں. وہ سمپل اپلیکیشن 1 پیجر اپلیکیشن از ریکوائرڈ, بٹ single application is applicable for partition of a single KVT. If you are owner in more than one KVT, you have to file the application 2, 3 or 4. Why? The reason is very clear. The landowners and co-sharers are different in each KVT. You have to include all the co-sharers in separate application. ٹھیک ہے, تو وہ آپ نے یہ کھیوٹ الگ ہے, وہ کھیوٹ الگ ہے, تیسری الگ ہے. ممکن ہے اس کا لینڈ یہاں پر ہو, ممکن ہو دوسری کا وہاں پر واقع ہے, تیسری کا وہاں پر واقع ہے, وہاں پر آپ کے اور کو شیئرر ہیں. تو مطلب یہ ہے کہ علیحدہ اپلیکیشن لائی کرتی ہے ہر کھیوٹ کی. کامن سینس کی بات ہے, یہ تو لکھی ہوئی ہے اس میں, لیکن ایک کامن سینس کی بات ہے کہ ہاؤ یو کین فائل اپلیکیشن اگینسٹ اے ڈفرینٹ پرسنس. اب ایک اور بات دیکھیں, دا کیٹیگری آف ایچ کھیوٹ آف لینڈ از سچویٹڈ ایٹ دا ڈفرینٹ پلیسز ہیونگ اے ڈفرینٹ خسرہ نمبرس. اب ایک کھیوٹ ہے, اس میں 224 ہیں, 224 کنال لکھا ہوا ہے اس میں, تو میننگ دیر بائی ہے کہ اس میں کم از کم 28 ایکڑ رقبہ موجود ہے. ٹھیک ہے نا جی, اس میں 28 200 کنال کا 25 ایکڑ ہو گیا, اور 24 کا 3 ایکڑ ہو گئے, 28 کنال 28 ایکڑ رقبہ موجود ہے. 28 ایکڑ رقبہ جو ممکن ہے کہ یہ سارا کچھ سڑک کا قریب اور سڑک سے کے ساتھ ہو, ارد گرد ہو. آپ کی جو دیگر کھیوٹ ہے ممکن ہے وہ ساری ایگریکلچرل ہو اور سڑک سے 2 کلومیٹر دور ہو. ناؤ دس لینڈ ہیز ٹو بی ڈیوائڈیڈ امنگ دیز کو شیئررز. اب جب انہی کو شیئررز میں اس نے تقسیم ہونا ہے جو اس کھیوٹ کے کو شیئرر, تو ہاؤ یو کین امپلیڈ اینی ادر پرسن ان دس فار پارٹیشن آف دس کھیوٹ؟ ناٹ ایٹ آل. ٹھیک ہے, ہو ہی نہیں سکتا نا, وہ ہے نہیں. لہذا ایک کھیوٹ کے وہی مالکان کے نام تحریر کرنے, انہیں کرنے. اب کیا ہونا ہے, یو ہیو فائلڈ این ایپلیکیشن. دیکھیں میں آپ کو ایک اور عرض کر دوں, ریونیو ڈپارٹمنٹ کا ایک اپنا پروسیس ہے. آپ نے صرف سمن نوٹس دینے. نوٹس مینز آپ نے کوئی رجسٹری لفافہ وغیرہ نہیں کرنا, کچھ نہیں کرنا. آپ نے سمن فل اپ کر دینے, اس میں نوٹس فل اپ کر دینے تمام ریسپونڈنٹس کے نام کے ساتھ. تلبانہ جو ہے تلبانہ لگا دینا ہے, 2 روپے کا کورٹ فیس لگا دینا ہے. ٹھیک ہے, وکالت نامہ ٹکٹیں وغیرہ ہوگی, ایفیڈیوٹ ہوگی. جس طرح سوٹ میں آپ کی ویریفیکیشن ہوتی ہے, اسی طرح رول 4 آف لینڈ ریونیو رولز کے تحت ویریفیکیشن از آلسو ریکوائرڈ ایٹ دا باٹم. ٹھیک ہے جی, اسٹے ایپلیکیشن از ریکوائرڈ ود یور ایفیڈیوٹ. ایفیڈیوٹ از آلسو ریکوائرڈ ٹو بی اسٹیمپڈ بائی دا اوتھ کمشنر. ٹھیک ہو گیا. وکالت نامہ از آلسو ریکوائرڈ ود دا ٹکٹ. یہ آپ کی فائل تیار ہو گئی ہے پارٹیشن کی. آپ نے نوٹس بھر لیے ہیں جتنے 20-30 آدمی ہیں ان کے نام کے. تلبانہ ساتھ 2 روپے کا کورٹ فیس تلبانہ لگانا ہے, جتنے روپے کا بھی اب لگتا ہے وہ لگانا ہے ساتھ, وہ آپ نے دے دینا ہے. دا ریونیو ڈپارٹمنٹ ہیز اٹس اون پروسیس. دا ریونیو آفیسر ول ہینڈ اوور دا نوٹس ٹو ہز office staff. He will serve the notices, and if you will coordinate with the process server, then there will be no need to bear the expenses of the newspaper and the registered envelopes and the registry high, and again UMS and TCS will not be required. ٹھیک ہے, وہ جاتا ہے, جا کے وہ ساری تعمیلیں شامل ہیں, پٹواری اور چوکیدار کے ساتھ جاتا ہے, جا کے تعمیل کروا کے لے آتا ہے, اور وہ پروسیس سمری ٹرائل ہے وہ کمپلیٹ ہو جاتا ہے. پھر بھی اگر نہیں ہے ضرورت تو ہوتا ہے, ٹھیک ہے, نوٹس وغیرہ دوبارہ کروا دیا اور کروا دیا. لیکن یو ہیو ٹو نو نا, یہ تو نہیں کہ تحصیلدار کو پتہ نہیں ہے تو آپ اس کے پاس جائیں, وہ کہے جائے رجسٹری لفافے کرائیں, اس سے بندہ پوچھے ہوئے ہم کیوں کرائیں. آپ نے کرنا ہے, ہم نے نوٹس دے دیے, تلبانہ دے دیے, ٹکٹ لگا دیا, آپ نے بھیجنا ہے, بھیج کے آپ اس کی تعمیل کروائیں, وہ تعمیل کروا کے آئیں گے اپنے اسٹاف کے ذریعے. تو یہ وہ بات ہے کہ وکیل نے سکھانا ہوتا ہے, ساری عدالتوں کو وکیل ہی پڑھاتا ہے, بشرطے کہ خود پڑھ کے آیا ہو یا لیکچر دھیان سے سنا ہو اس نے. ٹھیک ہے, تو وہ سب کو پڑھا رہے ہوتے ہیں. یہاں تو سال 1.5 سال کے لیے ایک آفیسر آتا ہے, دوسرا چلا جاتا ہے, ہر ایک کو پڑھانا پڑتا ہے. اور اگر بار پڑھی لکھی نہیں ہے نا تو پھر ایسے ہی کام ہوں گے. کسی کو بلیم کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم ان کو نہیں بتا رہے ہوتے. جب نہیں بتا رہے ہوتے تو وہ پروسیس اڈاپٹ نہیں کر رہے ہوتے. ہر ایک چیز پڑھی لکھی ہے, کسی کی گالم گلوچ کی لڑائی مار کٹائی کی ضرورت ہی نہیں ہے.
ہم نے ایک بات ان کو بتانی ہے، یہ قانون ہے، آپ نے ایسا کرنا ہے، اس نے کرنا ہے. سب سے پہلے جب آپ نے فائل پیش کی نا تو اس کے اوپر کیفیت شرستہ کی رپورٹ آئے گی. نوٹ فرما لیں لفظ، کیفیت شرستہ، کیفیت شرستہ، وہ لکھے گا اس کے اوپر لفظ تحصیلدار صاحب، کیفیت شرستہ لکھے گا. لکھے گا احمد کے پاس فائل چلی جائے گی. احمد نے لکھنا ہے اس کے اوپر کہ جناب یہ درخواست پارٹیشن کی ہے، پارٹیشن کے اوپر اتنا کورٹ فیس لگا ہوا ہے، ساتھ کنڈونیشن کی اپلیکیشن دی ہوئی ہے، اس پر اتنا کورٹ فیس لگا ہوا ہے. اس میں انہوں نے نقل جاؤں بندی انکمپلیٹ لگائی ہے، وکیل صاحب نے وہ انکمپلیٹ ہے، ہدایت کی جانی چاہیے کہ مکمل کاپی لگائے. ساتھ اس نے میپ نہیں لگایا اس کا پارٹیشن کا، جو اس کو پارٹیشن کروانا ہے لینڈ کا، وہ لگایا جائے. ساتھ اس نے اسٹے کی اپلیکیشن دی ہے، ایفیڈیوٹ انکمپلیٹ ہے، ایفیڈیوٹ نہیں لگایا. ٹکٹ 10 روپے کا اس کے اوپر کم ہے، وہ لگنا چاہیے. برل اگر فرض کریں کوئی آبجیکشن نہیں ہے تو نیچے لکھے گا کہ جناب فکس ان پیشی کرنے کی اجازت دی جائے. تحصیلدار صاحب کے پاس دوبارہ فائل آ جائے گی، وہ آپ کو سنے گا، فکس ان پیشی کرے گا اور اسٹے بھی گرانٹ کر دے گا. تو دس از اے پروسیس آف فائلنگ. پیشی ہو گئی جی، اس میں نوٹس بھی ہو گئے. اب نوٹس ہو گئے تو اب جو دوسری پارٹی آ گئی، دوسری پارٹی آ گئی ہے، اس نے رپلائی داخل کرنا ہے، رپلائی آف اپلیکیشن فار دا پارٹیشن. جب اس کا رپلائی آ گیا، اب تحصیلدار صاحب نے دیکھنا ہے سیکشن 141، نوٹ فرما لیں، سیکشن 141 آف دا لینڈ ریونیو ایکٹ. دو کام ہیں اس کے، he has to proceed as a civil judge or he has to proceed as a revenue officer. If there is a matter of title is involved, he is a fully competent to decide as a civil judge, and against his order the appeal will lie before the district judge or before the honorable high court directly as per the value of property. ٹھیک ہے. اب دوسری بات، اب وہ کہتا ہے نہیں جاؤں بندی میں مالکان ہے، کوئی لیٹیگیشن ہے نہیں ہے، تو میٹر آف ٹائٹل اس میں کیا ہے، اٹ ہیز ٹو بی پارٹیشنڈ. تو پھر سیکشن 142 کے تحت کرے گا. یہ بڑی اہم بات ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں، عام وکیلوں کو پتہ نہیں ہے بات کا، اور تحصیلدار صاحب کو بھی نہیں پتہ ہوتا. اس کی وجہ ہے کہ اس نے سیکشن 142 پڑھا نہیں ہوتا. سیکشن 142 میں لکھا ہے کہ موڈ آف پارٹیشن سینکشن کرے گا. واٹ از اے موڈ آف پارٹیشن بھائی؟ اردو میں ترجمہ تو ہے نا اس کا. موڈ آف پارٹیشن از اے طریقہ تقسیم. ہاؤ ٹو پروسیڈ فار ڈیوائڈنگ دا لینڈ. دا ٹرم اینڈ کنڈیشن فار ڈیوائڈنگ دا لینڈ، دس از موڈ آف پارٹیشن. اب اس میں ٹرم اینڈ کنڈیشن اس نے تحریر کرنی ہے. ہی ہیز ٹو پاس اے جوڈیشل آرڈر ریگارڈنگ دا موڈ آف پارٹیشن. موڈ آف پارٹیشن کا جب اس نے کر دیا، اس میں کیا کچھ لکھنا ہے، انگریڈینٹس میں آپ کو بتا دیتا ہوں اس میں کیا کچھ ہیں. اب موڈ آف پارٹیشن کے انگریڈینٹس جو ہیں نا، اس کو آگے لے کے چلتے ہیں تھوڑا سا. ہاں اچھا، اب دیکھیں موڈ آف پارٹیشن میں سب سے پہلے تو دیکھنا ہے نا کہ اس نے دیکھنا ہے کہ کلاسیفیکیشن آف لینڈ کے سڑک کے اوپر کون کون سا رقبہ ہے، سڑک سے دور کون سے، کتنا رقبہ آبادی میں، کتنا رقبہ اس میں بنجر ہے، اور کتنا جو ہے وہ ہے ایگریکلچرل ہے. He has to divide the land into the 4 or 3 categories. اور اگر وہ کہتے ہیں نہیں جناب سارا ایک جیسا ہی ہے، اور پھر اگر وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے جی کیٹیگریز میں ڈیوائڈ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ ایسا کریں کہ سڑک کے اوپر جو رقبہ ہے وہ سڑک کے اوپر اتنا حصہ ہمیں دیا جائے، جتنا پیچھے رقبہ ہے اس کے مطابق دیا جائے، تو اس میں لکھتے ہیں کہ جناب رقبہ جو ہے وہ حصے کے مطابق منتقل ہوگا، فلاں فلاں کیٹیگری کا رقبہ. ایک بات تو اس میں یہ لکھیں گے. دوسرا اس میں لکھیں گے ریگارڈنگ دا فیٹ آف ٹریز، کہ جو درخت ہیں وہ جناب علی اس میں فلاں فلاں مربع میں بہت زیادہ قیمتی درخت ہیں، لیکن وہ رقبہ جو ہے نا جی وہ درخت اپنے اپنے جس نے لگائے ہیں وہ کاٹنے کی اجازت دی جاتی ہے. وہ فیٹ آف استادہ درختوں کے بارے میں لکھے گا کہ درختان استادہ مطابق حصہ تقسیم کیے جائیں گے، کوئی ریموو نہیں کرے گا، وہ لکھ دے گا. تیسری بات، دا سورس آف اریگیشن.
regarding the area of the water channels. He kept joint. सेक्शन 136 तो कहती है कि सोर्स ऑफ इरिगेशन जो है वो आपने पार्टीशन करने ही नहीं है, सोर्स ऑफ इरिगेशन पार्टीशन ही नहीं करने, उसने उसमें मेंशन करना है। लेकिन अगर हिस्सेदार कहते हैं कि नहीं कोई बात नहीं जी, वो आप तकसीम कर दें, जिन जिन का रकबा जहाँ जहाँ आता है खाल उसमें से रहे, कोई हर्ज नहीं है। अगर वो चला भी जाता है ना, तो इवन देन द लैंड ओनर हु इज ए ओनर ऑफ द वाटर चैनल इज नॉट कॉम्पिटेंट टू क्लोज दिस वाटर चैनल। कॉम्पिटेंट क्यों नहीं है वो बता दूं मैं। कॉम्पिटेंट इसलिए नहीं है, वो उसको उसकी मलकियत है लेकिन फिर भी बंद करने का इख्तियार नहीं रखता। इसलिए नहीं रखता कि दिस वाटर चैनल आल्सो हैज़ बीन सैंक्शनड अंडर द कैनाल एंड ड्रेनेज एक्ट। ठीक है, वो वहाँ से खाल मंजूर शुदा हैं तो उसको वो बंद नहीं कर सकते। हाँ, आपके ट्यूबवेल के खाल बंद कर सकते हैं वो, अगर ट्यूबवेल के खाल वो बंद कर सकते हैं अपने रकबे में से, उसके लिए ज़रूरी है मेंशन करना। लेकिन जो नहरी खाल हैं उनको आमतौर पे बंद नहीं किया जा सकता, किसी की ओनरशिप हो तब भी, ना हो तब भी। तो बहरहाल लेकिन इंग्रेडिएंट्स हैं मोड ऑफ पार्टीशन के, वो उसमें उन्होंने लिखने। अब ये मोड ऑफ पार्टीशन जो है ना, ये सैंक्शन हो जाता है। हाँ, एक और बात भी लिखनी है कि वो रकबा कैसे तकसीम करना है। जनाब 3 किस्म के रकबे हैं, तो 3 जगह हर एक को प्लाट दिए जाएंगे या आपने हर एक ने कम्पैक्ट ब्लॉक लेना है। अगर कोई कम्पैक्ट ब्लॉक लेता है, वो कहता है ठीक है सड़क के ऊपर मैंने ये रकबा नहीं लेना, मेरा दरमियान में जो है ना बैक पर 1 एकड़ फालतू दे दिया जाए, तो इवन देन ही इज ए फुली कॉम्पिटेंट टू पास अ पार्टीशन ऑर्डर एज पर कंसेंट ऑफ द लैंड ओनर्स। ठीक है, मोड ऑफ पार्टीशन में भी तय कर देगा वो ये बात। ये हो गया। अब देखिए मोड ऑफ पार्टीशन में जो बातें तय होगी ना जी, इनके खिलाफ सेक्शन 142 में 30 डेज का टाइम लिमिट दिया हुआ है फॉर फाइलिंग ऑफ अपील। एनी पर्सन एग्रीड फ्रॉम द मोड ऑफ पार्टीशन ही कैन फाइल एन अपील विद इन 30 डेज बिफोर द कलेक्टर। अब फर्ज करें आप अपील फाइल नहीं करते, बाकी दोस्त बाज़ औक़ात देख ही नहीं रहे होते कि मोड ऑफ पार्टीशन सैंक्शन हुआ है, ये अपीलेबल ऑर्डर है, वी हैव टू चैलेंज इफ वी आर एग्रीव्ड। अब ये फाइनल हो गया, फाइनल हो गया, कोई अपील शपील फाइल नहीं हुई, तो फिर दिस इज बाइंडिंग बिटवीन द पार्टीज। द तहसीलदार इज अंडर ऑब्लिगेशन टू पार्टीशन टू क्रिएट द वंडाज एज पर द मोड ऑफ पार्टीशन। अब इसके बाद क्या होना है? इसके बाद ये होना है कि आपने ना तहसीलदार साहब ने 3 फार्म हैं जो उसमें लिखे हुए, 3 फार्म फिलअप करवा के रिपोर्ट लेनी है पटवारी हल्का से। कौन कौन से फार्म हैं? उनको कहते हैं नक्शा अलिफ, नक्शा बे और नक्शा जीम। नक्शा अलिफ, नक्शा बे और नक्शा जीम कहते हैं उनको। 3 फार्म है। जो पहला फार्म फिलअप करना है उसमें लिखना है डिटेल ऑफ लैंड ओनर्स एंड देयर शेयर्स एंड देयर पोजेशन, ये उन्होंने लिख देना है नक्शा अलिफ में। उसके बाद नक्शा बे तैयार करना है, फिर उसमें लिखना है डिटेल ऑफ लैंड ओनर्स, देयर शेयर, देयर पोजेशन एंड द पोजेशन access from their ownership and the categories of land, who is in possession of the barren land and who is in possession of the cultivated land, and who person is under obligation to withdraw from the possession। ये सारी चीज़ें नक्शा बे में लिख देनी है। फलां फलां के पास रकबा इतना ज़्यादा है, फलां के पास कम है, फलां के पास आबाद ज़्यादा है, फलां के पास बंजर ज़्यादा है। नक्शा बे में सारी चीज़ें लिख देनी है। नक्शा बे तैयार हो गया, एक साथ नक्शा जीम बनाना है उसने। नक्शा जीम इज ए प्रपोजल फॉर पार्टीशन, प्रपोजल फॉर पार्टीशन है ये फार्म 3 तैयार हो जाने, तैयार होके जो है ये आ जाएंगे तहसीलदार साहब के पास। प्लीज़ कोई बात नहीं। नक्शा अलिफ है ना जी, ये फार्म है ना, एक किस्म का फार्म है, वो साथ नहीं लाए हम ले आते, लेकिन चलें। नक्शा है वो एक किस्म के चार्ट है, आप इसको चार्ट ABC भी कह सकते हैं, लेकिन वो वर्ड वहाँ पर यूज़ होता है पटवारी के लिए स्पेसिफिकली। दिस वर्ड्स आर मेंशन्ड इन द लैंड रिकॉर्ड मैनुअल, तो इसलिए मुझे वही लफ्ज़ यूज़ करने पड़ रहे हैं। नक्शा अलिफ, नक्शा बे, नक्शा जीम। उसमें मैंने अर्ज़ कर दिया कि पहला तो ऐसे ही होगा ना कि कॉपी ऑफ दिस जमाबंदी। नक्शा अलिफ में तो ये लिखेंगे, वो पोजेशन वेजेशन की डिटेल लिख देंगे, सारी कुछ लिखेंगे। नक्शा बे में फिर लिखेंगे किसके पास ज़्यादा है, किसके पास कम है, किसका शेयर कम है, बंजर में किसका कब्ज़ा ज़्यादा है, आबाद रकबे के ऊपर किसका कब्ज़ा ज़्यादा है, किसने कितना रकबा छोड़ना है, किसके पास कमी है, वो सारी चीज़ें आ जाएंगी। और फिर लिखेंगे हिस्से के मुताबिक उसका ये भी लिखेंगे
اس کا بنجر میں اتنا حصہ بنتا ہے 1/4, آباد میں اس کا اتنے کنال بنتا ہے, سڑک کے پاس اس کا اتنا بنتا ہے. نقشہ بے میں یہ بھی لکھے گا وہ. جب یہ ساری باتیں لکھے گا تو اس سے انڈرسٹینڈنگ پوری کلیئر ہو جاتی ہے کہ اس سے یہ ہونا ہے. تو نقشہ جیم جو ہے, ویلکم جی. ایک بات, اور سر دوسری بات یہ کہ جو پرپوزل ہے اس کے اندر بھی سر اس کی کوئی پرپوزل دے گا ٹیننٹ کو, تو وہ پرووائڈ ہو رہے ہیں, شیئر ہو رہے ہیں. اگر وہ ایکڑ کر رہا تھا وہ کم میں آ گیا 10 ایکڑ کر رہا تھا. آپ دیکھیں نقشہ الف بے جیم میں نا کہیں بھی کوئی ٹیننٹ کا ذکر نہیں ہے, نہ ہی ٹیننٹ کی وہاں پر کہیں نا ڈسکشن ہے. ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ اس نے ہر صورت لکھنا ہے نقشہ بے میں کہ کس کس نے کتنا رقبہ چھوڑنا ہے نا, وہ سارا لکھ دے گا. یہ ایک قسم کا نقشہ بے ہے, اس سے پتہ چل جاتا ہے کہ وٹ پارٹیشن از ریکوائرڈ. نقشہ جیم جو ہے دس از اے پارٹیشن, proposal for partition, not partition, proposal for final partition, which has to be signed by the patwari as well as by the kanugo, but not by the revenue officer. Revenue officer may sign it after taking the objection, and after taking the objection the tehsildar is a competent to amend the Naksha Jim, and amended Naksha Jim will be the part and parcel of the final order of partition. اور اس کا مطلب ہے پھر کہ وہ پارٹیشن جو ہے اس کے مطابق کمپلیٹ ہو جائے گی. ٹھیک ہے جی, وہ پارٹیشن کمپلیٹ ہو جائے گی. اور پھر اس کے بعد کیا ہوگا, یہ پارٹیشن کا آرڈر کمپلیٹ ہوا ہے, اس کے بعد کیا ہونا ہے, 2-3 کام رہتے ہیں. پوزیشن کے رہتے ہیں, دیگر رہتے ہیں, میں عرض کرتا ہوں. دیکھیں اس کے بعد نا انسٹرومنٹ آف پارٹیشن تحریر ہونا ہے. اب انسٹرومنٹ آف پارٹیشن کیا ہے, اس کو ہم سند سلطانی کہتے ہیں. انسٹرومنٹ آف پارٹیشن کو ہم سند سلطانی کہتے ہیں. اب انسٹرومنٹ آف پارٹیشن ایک جو ہے نا, اس کے اوپر آج کل آپ کے یہ جو ہیں فائنینس ایکٹ میں اور اسٹیمپ ایکٹ میں, اس میں 500 روپے اس کی مالیت لکھی ہوئی ہے کہ اس کے اوپر اس نے تحریر ہونا ہے اسٹیمپ پیپر پر. اسٹیمپ پیپر پر وہ تحریر ہو جائے گا, اس پر فائنل آرڈر کی کاپی ہوگی انسٹرومنٹ آف پارٹیشن میں. وہ ہو گیا, کمپلیٹ ہو گیا. اب جب انسٹرومنٹ آف پارٹیشن کمپلیٹ ہو گیا تو پھر پارٹیشن ایک قسم کی فائنل ہوگی. ناؤ وی ہیو ٹو پروسیڈ فار ٹیکنگ اوور اینڈ ہینڈنگ اوور دا پوزیشن بائی آل کو شیئررز. انسٹرومنٹ آف پارٹیشن جب ہو گیا تو اس کے بعد اب پوزیشنز کا اس میں لکھا جائے گا کہ پوزیشن کس نے کس سے لینا ہے, کس سے نہیں لینا. اس کے لیے حسب ضابطہ روبکار جاری ہوگی. روبکار وارنٹ آف پوزیشن جاری ہوگا, تحصیلدار صاحب جاری کریں گے. اینڈ دا کانوگو ول بی کمپیٹنٹ, از اے کمپیٹنٹ ٹو ایگزیکیوٹ دا وارنٹ آف پوزیشن ایٹ دا اسپاٹ. اور اگر فرض کریں وہاں پر نہیں ایگزیکیوٹ ہو پا رہا, وہ رپورٹ لکھ دے گا. دا ریونیو آفیسر ول آلسو رائٹ اے لیٹر فار اسسٹنس آف دا پولیس ٹو دا اسسٹنٹ کمشنر. ٹھیک ہے, اور پولیس امداد کے ساتھ پوزیشن ہو جائے گا. تو وارنٹ آف پوزیشن جو ہے اس کے مطابق جاری ہونا ہے, اور اس کے مطابق قبضہ داد جو ہیں وہ ہو جائیں گے. اب دیکھیں لینڈ لاز میں نا اس سارے پروسیس کے لیے نا صرف اور صرف ٹائم 6 مہینے دیا ہوا ہے. آپ چاہیں تو 3 مہینے میں بھی یہ مکمل کروا سکتے ہیں, اور جورسڈکشن سول کورٹ کی نہیں ہے. بعض اوقات آپ چلے جاتے ہیں وہاں پر 2 کمرے بنے ہوئے ہیں, ڈھاری بنی ہوئی ہے, ڈیرا بنا ہوا ہے. نو نیڈ ایٹ آل. ایون دین دا سول کورٹ ہیز نو جورسڈکشن. Even then it is not feasible to approach the civil court. This is not feasible even for the counsel. وہاں پر تو it will take time for recording of the evidence, even for the deciding of the stay application it will take years. تو وہ تو فضول ہے, futile exercise ہے, ہونی نہیں چاہیے. میری کلائنٹ کا فائدہ ہے نا. بہت سارے ٹاپکس ڈسکس ہوتے ہیں, لیکن سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ your pay master is a client. You have to see his benefit, کہ کیسے اس کے مسئلے حل ہوتے ہیں. آپ نے فیس اس بات کی لی ہوئی ہے, ہم نے خراب کرنے کی تو فیس نہیں لی نا کسی کلائنٹ سے. یہ بات ہے. اچھا جی, یہ ہو گیا جی, پوزیشن بھی ہو گیا. ہاں ایک بات رہ گئی. دیکھیں پارٹیشن میں ایک اور بھی ایشو ہے. یہ ساری ایکسرسائز کی ہے ہم نے پارٹیشن کروانے کے لیے.
If the all co-sharers are agree to make the partition, then this total process is not required at all. That is called the Khangi Taqseem private partition. That is called Khangi Taqseem private partition. अब प्राइवेट पार्टीशन कैसे करनी है? अब प्राइवेट पार्टीशन 2 मिनट हो गए, वैसे जरा सांस ले लें हमें. अच्छा, अब प्राइवेट पार्टीशन के लिए प्राइवेट पार्टीशन जो है सेक्शन 135A है. सेक्शन 135A जो है ना, वो ये कहता है कि आफ्टर डेथ ऑफ एनी कोशेरर और लैंड ओनर, ठीक है, यू कैन फाइल एन एप्लीकेशन फॉर पार्टीशन ऑफ हिज लैंड, इवन फॉर पार्टीशन ऑफ द लैंड अमंग द ऑल लीगल हेयर्स ऑफ द डिसीज पर्सन and the partition of land with the other co-sharers who are co-sharer in the khewat. अब देखें ना, 5 भाई थे, एक की डेथ हो गई, आपने एप्लीकेशन देनी है तहसीलदार साहब को, वो 5 भाइयों के साथ भी कर देंगे और जो डिसीज पर्सन है उनके बेटे बेटियां विडो उनकी भी तकसीम अलग अलग कर देंगे. अच्छा, आपकी एप्लीकेशन नहीं जाती, even then he is a competent to proceed suo moto. He is under obligation to proceed suo moto for partition of the land. और उसने पार्टीशन कर देनी है. He will issue the notices, or after issuing the notice he is a competent to proceed further without even your application. ठीक है, लेकिन उसको सारा प्रोसेस अडॉप्ट करना पड़ेगा फिर 135 से लेके 147 तक. लेकिन यहाँ पर बात हो रही है कि खानगी तकसीम अगर फ़र्ज़ करें तमाम को शेयर मौजूद हैं तो ठीक है, आप पार्टीशन के बयान दे दें, वहाँ पर फ़लाँ फ़लाँ खेवट मुझे दे दी जाए, फ़लाँ किला नंबर हमें दे दिया जाए, फ़लाँ खसरा नंबर मुझे दे दिया जाए, ऐसे ऐसे वो उसको देखेगा कैसे फिजिबल है. तो आप उसको तहरीर लिख देंगे तो फिर द प्रोसेस विल नॉट बी रिक्वायर्ड. अंडर सेक्शन 147 ऑफ द लैंड रेवेन्यू एक्ट, even without death of the any landowner, you can file a simple application after making the vandas, after taking the signatures of the co-sharers. The simply all co-sharers will appear before the revenue officer and he is under obligation to partition the land. तो ये एक आसान सा काम मौजूद है बशर्ते के लोग तैयार हों. सर सक्सेशन की कतन ज़रूरत नहीं है, सक्सेशन इज़ नॉट एप्लीकेबल इन दिस मैटर. सर हम क्यों जाएंगे? ना सक्सेशन की ज़रूरत है, ना डिक्लेरेशन ऑफ सूट की ज़रूरत है, ना यहाँ पर वो अप्लाई करता है. नो नीड एट ऑल. क्यों जाएं? किस लिए जाना है भाई? आपका इनहेरिटेंस म्यूटेशन होना है ज़्यादा से ज़्यादा, या आपने पार्टीशन करानी है. इवन देन यू कैन नॉट गेट पार्टीशन थ्रू सक्सेशन एंड इवन यू कैन नॉट गेट पार्टीशन थ्रू डिक्लेरेशन. आफ्टर गेटिंग द डिग्री यू हैव टू गेट सैंक्शन द म्यूटेशन. तो फिर आप क्यों उसके लिए जाएंगे? तो फिर भाई मैं आपको बता रहा हूँ, तो फिर अब मेरा तो ये 35 साल का तजर्बा जो है वो आपको समझाने की कोशिश कर रहा है. हम तो ये समझते हैं कि दिस इज द रेवेन्यू कोर्ट्स फॉर ब्लेसिंग अपॉन द लिटिगेंट. ये तो उनके लिए रहमत है रेवेन्यू कोर्ट्स. तो हमें पता है, हम फीस लेते हैं, 2-3 पेशियों पे हमारा केस ख़त्म हो जाता है. मेरे सिविल कोर्ट में सैकड़ों केस हैं, बेचारा मुंशी रुल गया है चल चल के, और वकील और जूनियर और ख़त्म ही नहीं होते. हम यहाँ 3 पेशियों पे अपना केस ख़त्म करके फारिग हो जाते हैं. ये सारी गलत है. ये दिस प्रोसेस इज नॉट करेक्ट. जो अडॉप्ट किया जा रहा है ये तो आपने फ्यूचर में चेंज करना है, ये नहीं चलेगा ना, ये चल सकता है. ये तो ठीक नहीं है, बिल्कुल भी ठीक नहीं है. इसमें बहुत अमेंडमेंट की रिक्वायरमेंट है. जी हैं जी, जी हाँ, जी हाँ, हमारे यहाँ तो ये है कि दादा परदादा के टाइम से एक ही खाता चल रहा है. हाँ हाँ, ऐसे जो जिस पर काबिज है, किसी ने अच्छे से पे कर लिया है, किसी ने दूसरे पे. जी हाँ, जी हाँ. अब तक जो मुश्तरक खाता पीछे से चला आ रहा है, उसमें शायद 2300 कनाल का खाता है, सालन खाता. हाँ हाँ, उसमें कीमतें डिफरेंट आ गई हैं. अब अगर हमने उसकी तकसीम करानी है, सिर्फ अपने कीमत का एप्लीकेशन देंगे या उस साले खाते के सारे कोशर जो है उनको भी हम साथ नोटिफाई करेंगे.
उसकी तकसीम कैसे होगी? देखें जी, जो खेवट है ना जी, खेवट का है कॉलम नंबर 1। अब जहाँ पर कॉलम नंबर 1 में एक नंबर दिया हुआ है ना, हाँ वो नंबर 50 है या 60 है, लेकिन नंबर 1 एलोकेट हुआ है, उसके जितने मालकान है ना, मसलन ये खेवट है एक ना 224 कनाल की है, छोटी है, लेकिन इसमें 20, 30, 40 मालिक होंगे, तो तमाम को रेस्पोंडेंट इंप्लीड करना है। बाज़ औक़ात पार्टीशन की एप्लीकेशन में ना 100, 200, 300 मालिक भी होता है, कोई ऐसी बात नहीं। अगर 3-4 हज़ार कनाल की भी खेवट हो ना जी, ये सारा जो है ना जेलम का एरिया इसमें इसी किस्म के हैं, तो ना फिर भी पार्टीशन होनी है और हो सकती है, कोई इशू नहीं है, ठीक है, हो सकती है और होनी चाहिए, इसी तरह ही होगी। हाँ एक बात है, मैंने वो छोड़ दी, एक बात मेरी याद में आपके उससे मुझे याद आई है, मैंने इसमें आखिर पर लिखा हुआ है पार्टीशन के इंग्रेडिएंट्स में कि पोजेशन विल आल्सो बी केप्ट इन व्यू ड्यूरिंग द पार्टीशन, ठीक है, रखा जाएगा। लेकिन एक बात तो देखनी है कि वैल्यूएबल लैंड है कौन सी है। अब बाज़ औक़ात ऐसा है, एक आदमी है ना, उसने कोशेयर से ना वैल्यूएबल लैंड जो है ना सड़क के साथ परचेज कर ली हुई है और वो बड़ी कीमती है और उसने उसके मुताबिक पैसे दिए हुए हैं और उससे आगे फिर फर्दर सेल हो गई है। फर्दर सेल हो गई है तो पार्टीशन के दौरान उसका राइट है कि उसके मखसूस खसरा नंबरान है। ये जो जौबंदी है ना, इसमें रजिस्टर अक़दारान ज़मीन में ना कंप्यूटर वाले सही तौर पे नहीं लिख रहे हिस्सेदारी कब्ज़ा। इससे पहले जो मैनुअल है उसमें हिस्सेदारी कब्ज़ा तहरीर है, जिसका हिस्सेदारी कब्ज़ा तहरीर हो ना पार्टीशन में, खा वो कीमती हो खा वो कैसा ही हो, वो रकबा उसी को मिलता है। ये बात है क्योंकि उसने वो परचेज़ किया होता है, उसकी वैल्यू पे की होती है, उसी खेवट में बाज़ औक़ात बंजर रकबा होता है। ये तो नहीं हो सकता कि बंदा ये परचेज़ कर ले और पे कहीं और से, पोजेसन कहीं और से ले। दिस इज़ द इशू, दिस इज़ द कॉम्प्लिकेटेड इशू which has to be decided by the revenue officer at the time of deciding the case. हमारे यहाँ तो अगर हाँ। आप पैसे दे देना उसको तो वो लिख देगा। खेवट के अंदर हाँ सरसाई आमतौर पे इधर आ नहीं रहा, वैसे 9 सरसाई का एक मरला होता है, लेकिन ना आ रहा है वो पहले, अब कंप्यूटर में तो दे नहीं रहे, कंप्यूटर में मरले के बाद स्क्वायर फुट लिख रहे हैं। अब स्क्वायर फुट लिख रहे हैं, वो सरसाई नहीं लिख रहे, वो सरसाई 25 स्क्वायर फुट की एक है, ठीक है, और 9 सरसाई का एक मरला है, ठीक है। हाँ लिखा हुआ तो ठीक है, आप नोट फरमा लें कि 25 स्क्वायर फीट का एक सरसाई है और 9 सरसाई का एक मरला है, ताकि वो आपके रिकॉर्ड में रहे ना बात। खेवट नंबर लेट्स सपोज एक रफे का या एक किलो का एकड़ का है सर। जी हाँ जी। उसके बाद खसरा नंबर एक पर्सनल आ गया, एक स्पेसिफिक आ गया ऑनर का। सर उस खसरा नंबर के साथ उसका शेयर भी लिखा है तो साल लोकेशन भी होती है, मेंशन होती है नक्शे के अंदर। हाँ देखें, बात यह है कि ना पार्टीशन में ना बहुत ज़रूरी काम जो है ना आपका, आपने जब कॉपी लेनी है ना रजिस्टर अक़दारान ज़मीन की, तो आपने मैप भी लेना है। जब आप मैप ले लेंगे ना, आपने पता है क्या करना है, आपने फ़ाइल करने की एप्लीकेशन की जल्दी नहीं करनी कि आपके पास आ गया और फाइल कर दें, क्लर्क से कह दिया नो नो नो। देखें आप उस पर ना, इसमें एंड पर दिए हुए सारे खसरा नंबर, आप प्लीज़ उनको मार्क करें, मार्क करके अपनी पार्टी से पूछें भी आपका कब्ज़ा किधर है। आपको पार्टीशन उसमें आसान हो जाएगी जब आपने मार्क कर दिए, वो उसके मुताबिक आपको पता चलेगा। आम खेवट वालों को जो कल्टीवेट कर रहे हैं उनको भी अंदाज़ा नहीं है सारी लैंड का, इस खेवट की लैंड कहाँ कहाँ पे वाक़ है ना, नहीं होता, मालकान को पता नहीं होता क्योंकि उन्होंने उस ध्यान से नहीं देखा होता। जब आपके साथ मैप आ गया ना, आप समझे आप गांव में उस जगह पर जाकर खड़े हो गए, ठीक है, आपने उसमें मार्क कर लिए। जब मार्क कर लिए तो आधा पार्टीशन का तो आपने डिसाइड कर लिया उसमें कि ये पार्टीशन इसकी कैसे होनी है, इसका एरिया कहाँ कहाँ पे फॉल करता है। बाज़ औक़ात सारा एरिया यहाँ पर होता है, एक नंबर वहाँ पर होता है, तो आप उसमें लिख सकते हैं कि फ़लाँ फ़लाँ खसरे फ़लाँ के पास हैं और मेरे पास फ़लाँ फ़लाँ खसरा नंबर है, लिहाजा पार्टीशन में मेरा हक उन्हीं पर है क्योंकि मैंने वो परचेज़ किए हैं। अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो जाती है ना, ये बात है। और फिर पोजेशन के बारे में भी आप लिख सकते हैं कि फ़लाँ फ़लाँ पर मेरा पोजेशन है ना, उसी पार्टीशन की एप्लीकेशन में ये है। 2:31। अच्छा जी प्लीज़। हाँ मैं करता हूँ, फिर मेरा ख्याल है पार्टीशन का चैप्टर हो गया है मेरा ख्याल है कंप्लीट। कोई पार्टीशन में कोई बात कहना चाहेंगे, कोई सवाल को पूछना चाहता है? सर एक लास्ट, हाँ प्लीज़। सर इनहेरिटेंस सेटल्ड लॉ ये है कि इनहेरिटेंस के ऊपर जो है वो, क्योंकि ये मोस्टली इनहेरिटेंस
اچھا اس کے بعد ویسے میں نے جو ٹاپک رکھا ہوا ہے نا ڈیمارکیشن پہ بعد میں آ جاتے ہیں. میرا خیال ہے کریکشن آف ریونیو ریکارڈ کا اس کے بعد رکھا ہے. اچھا اب کریکشن آف ریونیو ریکارڈ کے لیے ایک سیکشن موجود ہے, میں ڈیمارکیشن پہ آؤں گا ابھی. اس کے بعد ہے کریکشن آف ریونیو ریکارڈ. اس کا ماؤس ہے ادھر, یہ ہے. اچھا اور نقشے سے بھی آگے چلیں سر, فیملی پارٹیشن سے آگے چلیں گے. بس روک لینا ایک جگہ. ہاں روکیں اب یہ اس پہ روکیں, اس پہ کریکشن سے ہم بس یہ آگے. اب دیکھیں کریکشن آف ریونیو ریکارڈ کا ایک ایشو ہے. کریکشن آف ریونیو ریکارڈ کیا کرنی ہے ہم نے, ہر 4 سال بعد ریونیو ریکارڈ تیار ہو رہا ہوتا ہے آفٹر مینشننگ دا آل اینٹریز آف دا ریگارڈنگ دا سیل پرچیز آف دا 4 ایئرس اینڈ دا آل میوٹیشنز اینڈ دا آل اینٹریز ریگارڈنگ دا چینج آف کلٹیویشن. مطلب کہنے کا کہ جن لوگوں نے رقبہ پرچیز کیا ان کا نام آنا ہے 4 سال میں, جن لوگوں نے قبضہ تبدیل کیا ان کا نام آنا ہے, نئے بندوں کا 4 سال کا. تو ظاہر ہے جو لاسٹ اونر ہے ان دا لاسٹ 4 ایئرس ان کا نام ریونیو ریکارڈ میں آنا ہے, تو وہ 4 سال میں تیار ہونا ہے. اب 4 سال بعد جب یہ تیار ہونا ہے تو میں آپ کو عرض کر دوں, یہاں پر ایک بات رہ جائے گی. 4 سال بعد مالک کا نام تبدیل ہو سکتا ہے, مزارے کا نام بھی تبدیل ہو سکتا ہے, خسرہ نمبر وہی رہیں گے اور ان کا ایریا بھی وہی رہے گا. ٹھیک ہے جی, خسرہ نمبر تبدیل نہیں ہوں گے اور ان کا ایریا بھی وہی رہے گا. آپ نوٹ فرما لیں, بڑی اہم بات میں بتانا چاہتا ہوں آپ کو کہ جوں بندی بنتی ہے تو خسرہ نمبر تبدیل نہیں ہوتے. کون کون سی چیز تبدیل ہوتی ہے؟ اصل میں نا یہ کائنڈ اٹینشن آف دا بیک بینچرز از ریکوائرڈ. میرا تو گلا بیٹھ گیا ہے تو مجھے لگتا ہے شاید کوئی اٹینشن نہیں ہے دوستوں کی نا. یور کائنڈ اٹینشن از ریکوائرڈ. میں بڑی اہم بات بتا رہا ہوں. ابھی باہر جا کے سوال کسی نے آپ سے پوچھنا ہے کہ خسرے کب تبدیل ہوتے ہیں, کھیوٹ کب تبدیل ہوتا ہے, شاید آپ بتا ہی نہ پائیں, یا کسی وکیل سے پوچھ لیں اس نے بھی نہیں بتانا آپ کو. اب باہر جا کے پوچھ لیجئے گا ویسے کسی سے, میں بتا دیتا ہوں آپ کو. دیکھیں ہر 4 سال بعد جو ہے نا کھیوٹ نمبر کھتونی نمبر تبدیل ہو جاتی ہے. ٹھیک ہو گیا. کھیوٹ نمبر کھتونی نمبر اس واسطے تبدیل ہو جاتی ہے کہ مزارے کم بھی ہو جاتے ہیں زیادہ بھی ہو جاتے ہیں. کھیوٹ نمبر اس واسطے تبدیل ہو جاتی ہے کہ لوگ پارٹیشنز کروا لیتے ہیں یا مخصوص پورشن بیچ دیتے ہیں تو کھیوٹ نئی بن جاتی ہے. اگر کوئی شیئر بیچے تو پھر کھیوٹ نئی نہیں بنتی جب تک پارٹیشن نہ کروائے. ایک بندہ سالم مالک ہے, یہ صاحب سالم مالک ہیں, تو یہ 4 بندوں کو اگر رقبہ اپنا 25-25 کنال بیچتے ہیں تو ان کی 3 کھیوٹیں نئی بن جائیں گی. لیکن اس کے ساتھ اگر 3 مالک اور بھی ہیں, وہ اگر بیچنا چاہیں اس میں سے, تو پھر کھیوٹ نہیں بنے گی. ہی ول بی دا کو شیئرر, ہی ول اسٹیپ انٹو دا کو شیئرر. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ 4 سال میں کھیوٹس بھی تبدیل ہو جاتے ہیں اور کھتونی نمبر تبدیل ہو جاتی. خسرہ نمبر تبدیل نہیں ہوگا. نہیں سنیں نا, تبدیل نہیں ہوگا. فرد بدر مینز غلطی, فرد بدر مینز ڈاکومنٹ. تو وہ تو ہے کہ غلطی کی کریکشن کا نا, وہ پھر سیپریٹ ہے ایک بات. بہرحال اچھا اب بات یہ ہوئی کہ خسرے کہاں پہ تبدیل ہونے. ٹھیک ہے, 2 وقت تبدیل ہوں گے خسرے. یا تو ایسا ہے کہ ان 4 سالوں کے دوران یا بہت زیادہ وقت کے دوران ایک خسرہ 8 کنال کا ہے اور ایک آدمی اس میں سے تتمہ بنوا لیتا ہے, تو 4 کنال کا پھر بھی اوریجنل خسرہ وہی رہے گا. اس میں بٹا نمبر لکھ دیں گے. ٹھیک ہے, بٹا نمبر لکھ دیں گے, اوریجنل خسرہ وہی رہے گا آپ کی پہچان کے لیے. تو میننگ دیر بائے خسرہ تبدیل نہیں ہوا. وہ پورشن بن گئے لیکن تبدیل نہیں ہوا. اب خسرہ نمبر جو ہے نا, قلعہ نمبر کب تبدیل ہونا ہے, یہ ایک کوشچن ہے. کوئی آدمی بتا سکتا ہے اس سوال کا جواب؟ نو, ناٹ ایٹ آل. کوئی آدمی بتا سکتا ہے کہ خسرہ کب تبدیل ہوتا ہے؟ چینج آف خسرہ, دس از دا لینڈ, دس خسرہ نمبر ہیز بین ایلوکیٹڈ, دس از اے ڈفرنٹ خسرہ نمبر اینڈ دس از اے ڈفرنٹ خسرہ نمبر. ٹھیک ہے, اس میں سے شاید روڈ وغیرہ گزر جاتا ہے, ایون دین اٹ ول ناٹ بی چینج. اس کا صرف ہاں, ایون دین اٹ ول ناٹ بی چینج. ایون دین ڈیورنگ دا پارٹیشن اٹ ول ناٹ بی چینج.
Even if the partition has been made of these khasra numbers, even then it will not be changed. The portion of the khasra number will be divided into the bata numbers 1303 बटा 1, 1303 बटा 2, 1303 बटा 4. ठीक है, the लैंड ऐड हो जाएगा, even then it will not be changed. ठीक होगी बात, अब क्लियर होगी ना बात आपको. अब मैं बताता हूं आपको, ये बात याद रखिए, आपने कहीं ट्रेस करना है रिकॉर्ड तो आपको पता चल जाएगा. खसरा नंबर विल बी चेंज्ड ओनली ड्यूरिंग द कंसोलिडेशन प्रोसेस. इस्तेमाल अराजी, ठीक है, द कंसोलिडेशन अंडर द कंसोलिडेशन होल्डिंग ऑर्डिनेंस ऑफ 1960. अंडर द लॉ द कंसोलिडेशन होल्डिंग ऑर्डिनेंस ऑफ 1960. सेकंड सुने, ड्यूरिंग द बंदोबस्त settlement operation which has to be conducted after 40 years in every village. After 40 years in every village, meaning thereby the khasra number only can be changed after 40 years or after consolidation process, जो कि आजकल नहीं हो रहा. ठीक है, तो ये बड़ी अहम बात है. बाज़ औक़ात आदमी गुम हो जाता है, ये खेवट नंबर, खतौनी नंबर, खसरा नंबर में गुम हो जाता है. तो भाई आपने ज़मीन देखनी है साबका मालिक की कौन सी है, खसरा तो वही है, अगली खेवट में, पिछली में जौबंदी में खेवट नंबर खतौनी नंबर और था, अगली में चेंज हो गया है. लेकिन इसके नीचे फ़र्ज़ करेंगे यहाँ 1 है तो साबक का नीचे 2 लिख देते हैं, 3 लिख देते हैं ताकि ट्रेस हो जाए ना. ये बात है. तो हम डिस्कस कर रहे थे, सॉरी, करेक्शन ऑफ रेवेन्यू रिकॉर्ड, ये उसमें से एक ऑफ शूट बात हो गई, आपको बताना ज़रूरी थी कि करेक्शन किस चीज़ की. अच्छा, एक और बात बता दूं मैं आपको जो बहुत अहम है. द लोकेशन ऑफ द खसरा नंबर, द लोकेशन ऑफ द खसरा नंबर आल्सो विल नॉट बी चेंज. देयर इज नो लॉ एट ऑल कि किसी का खसरा तब्दील होके यहां पर नंबर लगाओ अगले नक्शे में. नो, नॉट एट ऑल. ठीक है, देयर इज नो प्रोविजन, there is no authority at all to correct the to change the place of khasra number. The ownership of the parties only can be changed. कि एक आदमी कहे कि यार ये आपका खसरा सड़क पर है, मैं आपको 2 एकड़ रकबा देता हूँ, आप 2 एकड़ ले लो, 1 एकड़ पर मैं यहाँ आ जाता हूँ. ऐसा तो पॉसिबल है. कहे कि अच्छा मेरा भी बराबर है, मेरा दीगर रकबे के साथ लगता है, तो आप चेंज करके मालिक वहाँ चला गया, मालिक वहाँ चला गया. लेकिन जो खसरा नंबर जिसको नंबर एलोकेट हुआ है स्पेसिफिक पोर्शन का, दैट विल रिमेन एट ऑन इट्स ओन प्लेस. ठीक हो गई जी. अब रही बात, वेलकम जी. सर यहाँ पे ह्यूमन एरर की वजह से 2 नंबर भी लग सकते हैं, प्रॉब्लम भी आती है ह्यूमन एरर को, उसको कैसे करेंगे? देखें, मैं आपको अर्ज करूँ, आपने मैप देखे होंगे भाई, मैप्स देखते हैं आप, उसके ऊपर मशरिक मगरिब लिखा होता है, लिखा होता है. मैप के ऊपर टॉप पर कौन सी साइड लिखी होती है? नॉर्थ लिखा होता है, नॉर्थ. नॉर्थ, आगे बात समझ में? नॉर्थ लिखा होता है टॉप पर. जब नॉर्थ लिखा होता है टॉप पर तो ये बात आप याद रखें, आपने भी जब मैप बनाना है तो नॉर्थ से शुरू करना है. आपको खा LDA का मिले, खा रेवेन्यू रिकॉर्ड का मिलेगा, नॉर्थ से शुरू होगा. अब पहला नंबर कहां से आना है? फ्रॉम ईस्ट नॉर्थ, फ्रॉम ईस्ट नॉर्थ. ठीक है, ईस्ट नॉर्थ से पहला नंबर आना है, कॉर्नर से, मशरिक शुमाल मशरिक के कॉर्नर से पहला नंबर आना है. जो भी मैप आप देखेंगे किसी विलेज का, कहीं भी आप चेक करेंगे आपको वहीं पे मिलेगा. तो कोई जमींदार जो है आपसे ये नहीं कह सकता कि मेरा नंबर दूसरी साइड पे आता है. आदिल साहब ये आप ले लें. अच्छा, ये फ़ोन ले लें, वो ज़रा आ रहा था ड्राइवर का ना, आप ले. अच्छा, तो लिहाजा वो आपकी बात के वो डबल नंबर होने का सवाल ही पैदा नहीं होता ना. एक और बात है, इसके साथ एक अलग डॉक्यूमेंट तैयार होता है जिसको हम कहते हैं फील्ड बुक. फील्ड बुक तैयार होती है मैप के साथ. अगर किसी का मैप ज़ाया हो गया तो इवन देन उसमें मेंशन है फील्ड बुक में 4 साइड्स ऑफ ईच खसरा नंबर, 4 साइड्स ऑफ ईच खसरा नंबर मेंशन है विद मेजरमेंट्स ना.
تو اس سے وہ ٹیلی کر لیا جاتا ہے, عام طور پہ نہیں ہوتا وہ. تو اب ہم کہہ رہے تھے کریکشن آف ریونیو ریکارڈ کی بات ہو رہی تھی. تو کریکشن آف ریونیو ریکارڈ جو ہے کس قسم کی اپلیکیشن چاہیے؟ دیکھیں بات یہ ہے, بعض اوقات جو پرانی جو بندیز ہیں نا اس میں تو لکھا ہوا ہے نام, اس میں رجسٹر حقداران زمین کو ہم مثل حقیقت کہتے ہیں. یہ جو سیٹلمنٹ میں تیار ہو رہی ہوتی ہے نا ڈاکومنٹ, اس کو ہم کہتے ہیں مثل حقیقت. مثل حقیقت کو ہم کہتے ہیں پرماننٹ ریکارڈ آف رائٹس. مثل حقیقت ہوتی ہے اس کو پرماننٹ ریکارڈ آف رائٹس کہتے ہیں. دیٹ از اونلی پریپیئرڈ 2 times, ڈیورنگ دا سیٹلمنٹ اور ڈیورنگ دا کنسالیڈیشن. اور یہی 2 times ہیں جہاں پر خسرے تبدیل ہونے ہیں. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہاؤ وی کین ٹریس دا اولڈ خسرہ نمبر؟ اونلی دا ڈاکومنٹ مثل حقیقت وچ ریفلیکٹنگ دا بوتھ اولڈ ایز ویل ایز آف دا نیو خسرہ نمبر. ٹھیک ہے, آپ نے کریکشن کی اپلیکیشن دی ہے کہ جناب اس میں میری وہ ولدیت ٹھیک نہیں لکھی ہوئی نا, تو وہ اپلیکیشن جو ہے وہ ہم چلی جائے گی ڈائریکٹ کلکٹر صاحب کے پاس, وہ پچھلا ریکارڈ دیکھے گا. آپ نے اس میں لکھ دیا کہ نہیں دیکھیں میرا تو شیئر جو ہے نا 1/4 تھا, اب میرا 1/5 لکھ دیا ہے, نئی جو رجسٹر حقداران تیار ہوا ہے اس میں میرا شیئر یہ لکھ دیا ہے, تو وہ اپلیکیشن بھی کلکٹر صاحب کے پاس چلی جائے گی. کلکٹر صاحب اس کی کریکشن کر دیں گے. اسی قسم کی دیگر انٹریز ہیں جناب کہ فلاں آدمی کا نام غلط ایڈ کر دیا ہے, تو وہ بھی اس میں کریکشن کر دیں گے. 2-3 باتیں ہیں کہ سیکشن 172 کے تحت یہ ہونا ہے, دیر از اے نو ٹائم لمٹ فار فائلنگ آف اپلیکیشن انڈر سیکشن 172. ریزننگ دیٹ دس دا ٹائم لمٹ ہیز ناٹ بین مینشنڈ ان سیکشن 172. جب لمیٹیشن اس میں مینشن نہیں ہے تو اس میں ایشو کیا ہے؟ Even then we have to file a civil suit, there will be the limitation 3 years or 6 years. Your suit can be dismissed from the point of limitation, but under section 172 there is no time limit. So simple application is required before the collector, but he has to refer the application to the Tehsildar and the Patwari Halka and the Kanugo so and after getting the report you can correct the record. This is a long process and you have to visit the Patwari Halka as well as of the revenue officer and the Kanugo, or I think it will take time. اسے اوائڈ کریں, جہاں تک ہو سکے اپیل فائل کر دیں, لیکن اپیل آپ میوٹیشن کی کر سکتے ہیں, کریکشن آف ریکارڈ کی نہیں کر سکتے. ہاں اگر فرض کریں میوٹیشن کی بنیاد پر کوئی غلطی ہو گئی ہے اس میں, تو ایون دین یو کین فائل این اپیل, تو اس سے پھر آسانی ہو جائے گی. ویل ول بی فکسڈ ان پیشی اینڈ اٹ ول بی ڈیسائیڈڈ ان 2 or 3 or 4 or 6 and 7 پیشیز. یہ ہوگا اس میں. سر 5-7 منٹ ہیں, 3 بجے سے 5 منٹ پہلے ختم کر لیں گے, ہے ویسے اور بہت زیادہ ہے ابھی تو, لیکن میں اس کو بریک کر دیں گے بس. کوشچن فرما رہے تھے آپ. سر یہ کریکشن کی لمیٹیشن ہے, کسی کا کر سکتے ہیں, کسی حیثیت کو کیا کر سکتے ہیں کہ نہیں؟ ہاں دیکھیں میں آپ کو عرض کروں نا, دیکھیں جب اس میں ٹائم لمٹ نہیں دیا ہوا کوئی بھی کریکشن آف ریونیو ریکارڈ کے لیے, تو میننگ دیئر بائی کہ وی کین فائل این اپلیکیشن ایون فار دا کریکشن آف دا ریونیو ریکارڈ. لیکن دیکھیں بات یہ ہے کہ اس میں انہوں نے کہہ دیا ہے 1985 میں ایک نوٹیفیکیشن بھی جاری ہوا ہے بورڈ آف ریونیو کا, میرے پاس وہ ہے نہیں اس وقت, تو میں آپ کو پھر کبھی موقع ملے گا تو بتائیں گے. تو وہ نوٹیفیکیشن کہتا ہے کہ دا ریونیو آفیسر شوڈ ناٹ ریفر دا پارٹیز ٹو دا سول کورٹ, اٹ ول ٹیک اے ٹائم اینڈ دا کریکشن شوڈ بی میڈ آف ایون آف دا مثل حقیقت. پرماننٹ ریکارڈ آف رائٹس جو ہے اس کی بھی کریکشن جو ہے کلکٹر صاحب کریں, اور لا جو کہتا ہے کریں, لمٹ جو نہیں ہے اس میں تو ہو جائے گی. یہاں پہ نہیں ہے, لا بڑا ہے, لا تو ہر قسم کا پایا جاتا ہے ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ میں کہ لانگ اسٹینڈنگ انٹریز ہیں, یہ ہے وہ ہے, انہیں نہ کریں, ہر قسم کا پایا جاتا ہے. سیکشن 53 دیا ہوا ہے کہ سول کورٹ میں جایا جا سکتا ہے فار فائلنگ دا سوٹ آف ڈیکلیریشن. لیکن ڈیکلیریشن از ریگارڈنگ دا رائٹس which is in your hand. Without having any right you cannot file a suit for declaration. But I think there is no need نا, ہم دونوں طرف کرتے ہیں, ہم دیکھ رہے ہیں نا لوگوں کو. تو دیکھنا تو یہ ہے کہ لیٹیگنٹ کو کیسے کوئی انصاف مل سکتا ہے نا. بات تو یہ ہے, ایشو تو یہ ہے کہ ہمارے لیے بھی فیس جسٹیفائی جلدی ہو جائے اور پھر ہم اسے کر بھی لیں, تو یہ بات ہے. تو
یہ باقی تو پھر رہ جائے گی چیزیں، کوئی بات نہیں. ٹائم کتنا ہو گیا ہے؟ کتنے میرے خیال ہے اس بھی ایگزاسٹ ہو گئے ہوں گے. 3 بجے ختم ہونا ہے نا. میرے خیال ہے 10 منٹ کا ٹائم نا سوالوں کے لیے رکھ لیتے ہیں. ٹھیک ہے نا. تو اب ایسا ہے نا، اس میں نا کنکلوڈ کرتا ہوں. ابھی نا باتیں بہت ساری رہ گئی ہیں. میں ویسے تو بکس لے کے آیا تھا پنجاب ٹیننسی ایکٹ 1887 کی، کنسالیڈیشن ہولڈنگ آرڈیننس 1960 کی، اور کالونی ایکٹ جو کالونائزیشن آف دا گورنمنٹ لینڈ ایکٹ 1912 کی. ایک وہ بڑے سبجیکٹ ہیں. تو ابھی تو لینڈ لاز کے اوپر نا کافی سبجیکٹ رہتے ہیں، لیکن اس کو کنکلوڈ کرتے ہیں. آخری بات میں آپ کو بتانا چاہوں گا. دیکھیں، دیر از اے پروویژن فار فائلنگ آف دا اپیل، سیکشن 161 آف دا لینڈ ریونیو ایکٹ. یو ہیو ٹو مینشن ان ایوری اپیل. There is a section 163 for review. If you want a review of any order, you have to mention the section 163, and the collector and the commissioner, even and the board of revenue, all are competent to review their orders. ایک اور بات بتا دوں آپ کو، جس بات کی طرف میں کافی زور دے رہا ہوں اور زور دینا چاہتا ہوں، کہ لمیٹیشن میٹیریل نہیں ہے ریونیو کورٹس میں. ٹھیک ہے، لمیٹیشن میٹر موٹر نہیں کرتی کہیں بھی. اب کیسے نہیں کرتی میں بتاتا ہوں آپ کو. دیکھیں 163 جو ہے نا، اس میں جو ایمبارگو لگائی ہوئی ہے نا سی پی سی میں، آرڈر 47 میں جو وہ لگائی ہوئی ہے نا ایمبارگو، دیر از نو ایمبارگو ایٹ آل. اینی پرسن ہو ہیز پاس دا آرڈر کین ریویو ہز اون آرڈر. If he has been transferred, he can get the permission from his superior. ٹھیک ہے، تو وہ کوئی ایشو اس میں نہیں ہے. اب رہ گیا سیکشن 164 آف دا لینڈ ریونیو ایکٹ، دیٹ از دا ریویژنل جورسڈکشن. اب ریویژنل جورسڈکشن میں ایکسٹرا آرڈنری پاورز دی ہوئی ہیں جو کہ ایون ہائی کورٹ کے پاس نہیں ہیں اور سول کورٹس کے پاس نہیں ہیں. وہ کیسے دی ہوئی ہیں، کیوں دی ہوئی ہیں؟ ایز پر ورڈنگ آف دا اسٹیچو. اسٹیچو کی ورڈنگ کیا کہتی ہے وہ پڑھ لیں گے آپ، میں زبانی بتا دیتا ہوں. دا بورڈ آف ریونیو اور دا کمشنر ٹو اتھارٹیز آر کمپیٹنٹ ٹو کال فار دا ریکارڈ آف اینی کیس وچ از پینڈنگ اور ڈسپوزڈ آف بائی اینی ریونیو آفیسر ایٹ اینی ٹائم. Meaning thereby the matter already has been decided 10 years, 20 years before by the revenue officer. The board of revenue and the commissioner both are competent to call for the record and to decide it as he or it deems fit. تو limitation کہاں میٹر کرتی؟ اس میں 5 ججز نے سپریم کورٹ کے نے کہا ہے کہ it has to be seen as per the wording of the statute, not as per the general notion. تو یہ بات ہے. تو میرا خیال ہے بٹی صاحب کو ویلکم کرتے ہیں جی، ہم تشریف نہ آئیں. بٹ صاحب میں نے کافی زور لگایا ہے جی، کافی کوشش کی ہے بچوں کو پڑھانے سمجھانے کے لیے.